الجامع المصطفى يا نفس المصطفى اللهم على آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، صدق الله العظيم. واقف أسرار حضرت العلامة سيد شاه محمد الحسين دار درجاته العالية سجار نشيد حضرت سيدنا سيد جلال الدين جلال حسين أمر الأرض رحمة الله تعالى عليه استيش تشريف فرما دیگر اقارب مشایخ نظام علماء کرام اور محفل میں حاضر محترم بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا عظیم فضل احسان ہے کہ اس نے ہمیں آقا نامدار سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بابرکت گھرانے اور ان کے عظیم پر سید شہداء سیدنا امام حسین علیہ السلام کو یاد کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس محفل کو منعقد کرنے والے، اس کو کنڈکٹ کرنے میں محنت کرنے والوں کو جزائے خیر دے. تمام حاضرین کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوب برکت عطا فرمائے. سب سے پہلے تو میں صاحب سجادہ کا بہت ممنون و مشکور ہوں کہ آج انہوں نے بہت قیمت افزائی اور عزت افزائی سے نوازا ہے. پھر امامہ شریف بھی باندھا ہے، شال پوشی کی بھی ہے، شاعرہ اور زبا بھی پہنایا گیا ہے. خانقاہ شریف میں آپ کے درگاہ شریف بارگاہ شریف ملا خوب احساس و اکرام کیا ہے، اور مجھ جیسے ناچیز کمترین کوئی بے علم کو انہوں نے ہمت افزائی کی اور پیر پائی ہے اور بابرکت القاب سے نوازا بھی ہے. میں ان کا اور ان کے خانوادہ تمام خانوادہ جلالی کا اور اس سے وابستہ افراد کا شکر گزار ہوں اس اعزاز و اکرام. حقیقت بات یہ ہے کہ میں ایک بچہ ہوں، ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں اس میدان کا، اور ہم کو حکم دیا جاتا ہے قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی. قرآن کریم میں اللہ کا فرمان ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کثرت سے حدیث مبارکہ ہے کہ جب بندہ زبان کھولے تو سچ بولے، اور اگر سچ نہیں بول سکتا ہے تو پھر زبان نہ رکھے. سچ اگر نہیں بول سکتا ہے تو زبان نہ رکھے. پھر سچ میں بھی آگے بڑھ کر ایک بات ہے، سرکار فرماتے ہیں کہ جب زبان کھلے تو ایسا سچ کہے جس سے فائدہ ہوتا ہو، جس سے فائدہ ہو. جھوٹ تو بولنا ہی نہیں ہے، سچ سچ میں بھی وہ جس سے فائدہ ہوتا ہے وہی بیان کرنا چاہیے. ایک ایسا سچ بھی ہوتا ہے جس کی ضرورت نہیں تھی بیان کرنے کی، لیکن بیان کرنے کی وجہ سے سچ تو ہے وہ، لیکن اس کی وجہ سے جھگڑے ہوتے ہیں، فساد ہوتا ہے. تو ایسا سچ بھی اگر ہے تب ہی حکم ہوتا ہے کہ زبان کھولنا یا رسول اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. آج کے زمانے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسی غیر ضروری باتوں کو اٹھاتے ہیں جس سے لوگ میں فتنہ اور فساد اور جھگڑا ہوتا ہے، اور اس سے زیادہ لوگ جھوٹ بولنے پر زبان کھول رہے ہیں، جھوٹ بولنے پر زبان کھول رہے ہیں. آج کا میرا مضمون بالکل دوسرا تھا، پیچھے پیپر رکھے گئے تھے کہ آپ پیچھے چھوڑ کر آ گیا. میرے تقریر کا مضمون بالکل الگ تھا، حالانکہ اسی سبجیکٹ سے متعلق تھا، صحابہ اور اہل بیت اور ان کے مراتب اور ان کے مقامات کے اوپر تھا. لیکن شہزادگان خانقاہ خاندان جلالیہ سے
یہ بات سامنے آئی ہے کہ آپ کربلا سے پہلے کے جو واقعات تھے پس منظر بیک گراؤنڈ اس کے تھوڑا سا تذکرہ کریں تو اے اہلیان گوگی شریف اور شاپور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر کربلا کا بیک گراؤنڈ اگر دیکھنا ہے تو یہ بات آپ ہر چیز مت سمجھیے کہ دو چار دن یا دو چار مہینے کا بیک گراؤنڈ ہوگا یہ بیک گراؤنڈ اتنا نہیں ہے یہ بیک گراؤنڈ تقریباً 60-70-80 سال کا بیک گراؤنڈ ہے 60-70 سال کا کم سے کم بھی اگر کہیں گے تو 60 سال کا تو بیک گراؤنڈ ہے اس کا کم سے کم بھی اگر کہیں گے اس سے زیادہ ہے تو ایک مجلس میں ایک جلسے میں آج جیسا ہم جمع ہیں اس ایک مجلس میں ہم بیک گراؤنڈ کیوں ہوا کربلا کیا ضرورت پڑ گئی امام حسین علیہ السلام کو آگے چلنے کی اور یزید کے داغوں میں ایسا کون سا خون آ گیا تھا اور ایسا کیوں بچی اور جنگی بن گیا تھا کہ فیملیز کا خیال کریں بچے عورتوں کا خیال کیے بڑے دربار چلا دیا اور آگ لگا دیا ایسا کیا تھا وہ یہ بات کو سمجھنے کے لیے کئی سٹنگز کی ضرورت ہوتی ہے ایک سیریل وائز ترتیب بار کئی نشستوں میں کئی بیٹھکوں میں یہ بات کو بیان کرنا پڑتا ہے لیکن کیونکہ بڑی بارگاہ سے شہزادگان کی طرف سے بات آئی ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ موٹا موٹا جی اپنی اصل تقریر میں رہ گیا پیچھے جی اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آگے تقریر میں شاید ہمارے دوست اور ہمارے دوست دو چار دوستوں کو میں دیکھ رہا تھا ماشاء اللہ بڑے اچھے نعرے وہ لگا رہے تھے جی بہت اچھے نعرے تقریر نعرے رسالت نعرے حیدری دیکھو بے بنو ہاشم میں نعرے لگا رہے تھے لیکن شاید آگے کا جو میرا مضمون ہے شاید پورے مضمون میں ایک آدھ جگہ بھی آپ کو نعرہ لگانے کا موقع ملے گا نہیں ملے گا مجھے نہیں پتا ہے کیونکہ مضمون بڑا سیریس ہے مضمون بڑا سیریس ہے اور سیریس مضمون کو آپ اگر سنجیدگی سے سنیں گے تو ایک ایک اسٹوری دوسرے اسٹوری کے ساتھ کنیکٹ ہو کے چلے جاتی ہے یہ چین ہے ایسا نہیں ہوئی جیسا لوگ سمجھتے ہیں اکثر مولانا لوگ آپ کو بیان کرتے ہیں کہ بڑا اچھا زمانہ چل رہا تھا جی سردار صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال فرمانے کے بعد سیدنا ابوبکر کا زمانہ آیا پھر سیدنا عمر کا زمانہ آیا پھر سیدنا عثمان کا زمانہ آیا پھر مولا علی کا زمانہ آیا پھر امام حسن کا زمانہ آیا پھر جو ہے ابو یزید کے والد معاویہ کا زمانہ آیا بڑا انصاف تھا بڑا شیر و شکر تھا سب ایمان والے تھے سب محبت سے رہتے تھے بس یزید تک پہ آگ پہ پورا عالم اسلام خون خوار بن گیا ایسا ہو سکتا جی ایک چار دن ایک ہفتہ پہلے کر پورے کے پورے امام حسین کو چاہتے بھی ہیں اور امام حسین کے لیے جان دینے تیار ہیں اور یزید تخت پہ بیٹھتے ہی پوری کی پوری دنیا بے وفا ہو گئی اور راتیں رات سب کے سب ان کو اکیلا چھوڑ دیے اور 30-40 ہزار کا لشکر آ کر امام حسین پر حملہ کر دیا اس دن پوسیبل کیا یہ ممکن ہے ایسا نہیں ہوتا ہے ایک پروسیس سے گزرتا ہے ایک ترتیب ہوتی ہے کیا واقعات تھے کیا حادثات تھے معاملہ کیا تھا ابھی ہمارے دوست یہاں پر نعرہ لگا رہے تھے خاندان بنو ہاشم کچھ لوگ بول رہے تھے زندہ باد لوگ معلوم نہیں یہ خاندان بنو ہاشم یعنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان حضور کے خاندان کا نام بنو ہاشم تھا کیا تھا نام میں نے پیچھے والوں سے بڑی بات سے بولی کیا تھا سرکار کے خاندان کا نام یہ بات یاد رکھو میں مقابل بات میں ہوں پہلے ٹیچر میں سننے تک آگے نہیں بڑھا ٹھیک ہے نہیں بات تو خاندان بنو ہاشم اب ہمارے دوست جانا رکھا ہے نہیں خاندان بنو ہاشم خاندان بنو ہاشم تو آپ کو کہنا تھا زندہ سرکار کا خاندان ہے تو جب کبھی یہ کہا جائے خاندان بنو ہاشم تو آپ کیا کریں گے بڑی آواز سے آپ سوچنا نہیں کہ کیا بولے یہ نیا نعرہ نہیں تھا سرکار اگر بنو ہاشم زندہ آباد نہیں تو پھر کوئی بھی زندہ آباد نہیں جتنے زندہ آباد اس زمین پہ بنے ہیں یہی خاندان کا سبقہ ہے تو بولیے خاندان بنو ہاشم زندہ آباد بولیے خاندان بنو ہاشم جب آپ کو یہ بات معلوم ہوئی کہ بنو ہاشم سردار کے خاندان کا نام ہے پہلے نہیں معلوم تھا تو لوگ کنفیوز تھے ایسے کہاں کیوں نہ نہیں لگا کہ پہلے کنفیوز ہوئے تھے کیا بول رہے ہیں اس سمجھ میں نہیں آیا اب جب سمجھ میں آیا
کافر اور دوگی ایک آواز میں بلند کیا ہے زندہ باد زندہ باد. وہ کہہ رہا ہم یہ چیز تو بھی دوسروں کو یہ جو چیز تھی یہ کب کی بات بتا رہا ہوں, یہ میں آپ کو امام حسین کا زمانہ نہیں سنا رہا ہوں, یہ مولا علی کا زمانہ نہیں سنا رہا ہوں, یہ اس وقت کی بات بتا رہا ہوں جب ہمارے آقا ہم سب کے آقا و مولا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بالکل جھولے میں بیٹھے بچے تھے, اس وقت کی بات سنا رہا ہوں. زمانہ تھا عبد المطلب کا, زمانہ تھا ابو طالب کا رضی اللہ عنہ, سرکار کے دادا کا زمانہ ہے, سرکار کے چچاؤں کا اور خاص طور پر سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہے, ان کا زمانہ ہے. کتنے کتاب آپ اٹھا کر پڑھتے پڑھ لیجئے, کوئی تاریخ آپ اٹھا کر پڑھ لیجئے, کون ہے ابو طالب؟ سردار قریش. کون ہے عبد المطلب؟ سردار قریش. قریش نے سردار ابرہا ہاتھیوں کو لے کر آیا, سمیر کے سمیتی میں ابرہا ہاتھیاں لے کر آیا, وہاں کا کعبۃ اللہ کو اٹھانے کی کوشش کیا, سب لوگ پلٹ کر کام کھا گئے تھے, سرکار کے دادا کے پاس ہے جی. ہر خاندان سے بنو ہاشم ہے, بنو ہاشم ہے, بنو تیم ہے, بنو شمس ہے, ایون بنو ہوئی ہے, سب کے سب بھاگے ہیں سرکار عبد المطلب کے پاس, سرکار کے دادا کے پاس. پورا خاندان ان کو بڑا مانتا, پورا قریش ان کو بڑا مانتا. سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا ابو طالب کی ذمہ داری میں آگئی, پورا کا پورا قریش ان کی عزت کرتا. نہ سیدنا عبد المطلب بہت پیسے والے تھے, نہ سیدنا ابو طالب بہت پیسے والے تھے, خاندان بنو ہاشم میں پیسہ بہت زیادہ نہیں تھا, خاندان بنو ہاشم لوگ کو مارتے پیٹتے نہیں تھے, جو آیا اس کو کھانا کھلاتے تھے, چھوٹے سے چھوٹے کو عزت کرتے تھے, غریب کا مال لوٹتے نہیں تھے, خیال کرتے, اخلاق سے پیش آتے, مسافر کا خیال, غریب کا خیال, دیوا کا خیال, نرم مزاج. اس کے مقابلے میں ایک اور خاندان تھا قریش, جو قریش کو ایک خاندان کا نام نہیں, مکہ میں کوئی ایک خاندان نہیں رہتا تھا, مکہ کوئی گاؤں نہیں تھا. پہلی عائشہ کو یہ بات جان لو, مدینہ گاؤں تھا اس زمانے میں, چھوٹا پھیڑا گاؤں یا قریب اطراف میں پورے کھیتا تھے, پورے انصاری جیتے تھے نا جی, اوس و خزرج سارے کے سارے کسان لوگ, چھوٹا سا گاؤں کسانوں کا, لیکن مکہ بڑا شہر تھا. آج جب میٹرو سٹی کہتے نا, اس زمانے کا میٹرو سٹی, ہزاروں لوگ رہتے تھے, بیسوں قبیلے رہتے تھے, لیکن سارے قبیلے مل کر سب سے زیادہ عزت خاندان بنو ہاشم کی کرتے, اور اسی علاقے میں بہت پاورفل خاندان تھا بنو امیہ. بنو امیہ کے ہاتھ میں تلوار, بنو امیہ کے پاس بہت زیادہ پیسہ, بہت زیادہ طاقتور جی, مارنے والے, ڈرانے والے, سب کو وائٹ کر کے رکھنے والے, چلے تو دب دبا رہنا, کہیں سے رتبہ اٹھ رہا ہے, کہیں سے شیبہ اٹھ رہا ہے, نام بھی ان کے کیسے ہوتے ہیں, کبھی سفر نام رکھا, سفر کا نام چٹان, کبھی حرف نام رکھا, حرف کا نام جی, حرف کا مطلب جنگ, اسی طرح کے ان کے نام, سفر, لڑائی, جھگڑا, مارنا, اور پورے علاقوں میں ڈرا کر رکھتے تھے, لوگ ڈرتے ان سے تھے, عزت بنو ہاشم بھی کرتے تھے. وہ چلن وہاں سے تھی, وہ چلن, یہ میں بالکل ایک حقیقت بتا رہا ہوں, آپ پڑھنے سے جائے, جو اکثر مولوی حضرات کو بھی نہیں معلوم رہتے, اتنا پڑھتے کام سن کے تقریر کر رہے ہیں, آج پڑھتے کام جی, تو اگر آپ اگر کوئی کتابیں اٹھا کر پڑھے دیکھیں تو وہاں سے یہ رسہ رکھے ہیں, یہ کیا بات ہے, یہ کیا بات ہے, طاقت ہمارے پاس, پیسہ ہمارا, بازار میں دکان ہمارے زیادہ, مالیہ پر کنٹرول ہمارا, تلوار ہمارے, آرمی ہمارے, مین پاور ہمارا زیادہ, لوگ عزت ان کی کر رہے ہیں, ان کے سامنے جھک رہے ہیں, ان کے سامنے جھک رہے ہیں, یہ بھی اپنی تکلیف ان کو زمانے سے, سیدنا ابو طالب سے, حضرت عبد المطلب سے بھی یہ تکلیف تھی ان کو, سیدنا ابو طالب سے بھی یہ بڑی تکلیف تھی ان کو. پھر ایک زمانہ آیا, گزرتا گزرتا ہے, بولتا ہے میرے کو, میں جیسے ہی بتایا کہ ایک سیکنڈ میں یہ بیان ہو نہیں سکتا, تو میں جلد کرتے رہ جاؤں گا, بہت کانسنٹریٹ سے سننا, بہت تیز تیز آگے بڑھا دوں گا, ٹھیک ہے, یعنی ایک سیریز کو ایک ایپیسوڈ میں سنا رہا ہوں, اور ٹائم بہت زیادہ ہوگا تو زیادہ ٹائم نہیں لوں گا, آدھا گھنٹہ 45 منٹ کے اندر اپنی بات کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا. تو بہرحال یہ معاملہ رہا. پھر آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی, آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ینگ ہو گئے, نوجوان ہو گئے, حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ام المؤمنين خديجه رضي الله تعالى عنها سے آپ کا نکاح کروا دیا. کون کروا ہے؟ حضرت بولیے نا ابو طالب. بولیے کون کروا ہے؟ سرکار کا نکاح, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت سیدنا ابو طالب. ابو طالب کون ہے؟ مولا علی کے ابا. علی ابن ابی طالب مولا علی کے ابا. آپ نے وہ نکاح کروا دیا. ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ عنہ خواتین میں سب سے زیادہ پیسے والی تھی. بہت بڑا ان کا بزنس تھا لیکن لوگ ان کے بزنس میں ان کا پیسہ چلا رہے تھے. سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ خدیجہ کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے, لوگ ایسے اس طرح سے کر رہے ہیں, ان کو کوئی ایسے شخص کی ضرورت ہے کہ ان کا سہارا بھی بنے اور ان کی ماں کی حفاظت ہو جائے. چنانچہ آپ دونوں کا نکاح ہوا. سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح پڑھا جس میں اللہ کی خوب تعریف بیان کر کے, سرکار کی تعریف بیان کر کے, سرکار کو ملنے والی رسالت کی طرف اشارہ کر کے ان کا نکاح کروا دیا. یہ پوری زمین پر پوری کائنات کا سب سے بہترین جوڑا, سب سے خوبصورت, سب سے اچھا جوڑا آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. اب یہ نکاح ہو گیا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کہتے ہیں مصروف ہو گئے. اس طرح سے اب زمانہ کیسا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم گھانے کے نام میں بیٹھنے لگے, گھانے کے نام میں بیٹھنے لگے. حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ سرکار کو بچپن میں پالے تھے نا, آپ لوگ کو تو معلوم ہے, آپ لوگ کو تو معلوم ہے کہ حضور کے والد تو سرکار پیدا ہونے سے پہلے ہی انتقال کر گئے تھے. تو پھر سرکار کو پالے کون؟ چند سال آپ کے دادا پڑے, اس کے بعد آپ کو پوری زندگی سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ نے ہی آپ کو پالا ہے. جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہو گئے اور سارا معاملہ ہو گیا تو اس کے بعد سرکار نے دیکھا کہ چچا ابو طالب کے اوپر کافی بار ہے, ان کی اولاد زیادہ ہے اور ان کے پاس پیسہ زیادہ نہیں, تھوڑا سا مشکل ہو رہا, فائنینشل پرابلم آ رہا ہے. تو انہوں نے کیا کیا, اپنے چچا عباس سے جا کر بات کیا کہ چچا عباس, چچا ابو طالب کے پاس پیسہ زیادہ نہیں, فیملی زیادہ ہے, ان کام اتنے اچھے کریں, کیوں نہ ہم ان کو سپورٹ کریں گے, ایک ایک بچہ ہم کو دے دیں گے, اب ہم کو دے دیں گے. تو جا کے حضرت عباس حضرت جعفر کو گود دے لیتے اور حضور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو گود دے لیتے. مولا علی علیہ السلام گود کو جو ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم لے لیے. حضرت ابو طالب کے گھر میں سرکار کی پرورش ہوئی اور سرکار کے گھر میں مولا علی کی پرورش ہوئی. ٹھیک ہے, اب یہ سلسلہ چلا. اب تھوڑا سا وقت گزرا, یہ واقعہ ہونے کا تھوڑا سا وقت گزرا اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے غار اختلاف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہونا شروع ہو. اب اسلام کی آمد ہے, اب توحید کا حکم ہے. یہ بات بولنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ خاندان بنو ہاشم میں قرآن نازل ہونے سے پہلے بھی شرک نہیں تھا. یہ بات یاد رکھنا, خاندان بنو ہاشم میں شرک نہیں تھا. یہ ملت ابراہیم پر ایک اللہ کو ماننے والے لوگ تھے, ان کے پاس شرک تھا ہی نہیں. سمجھ رہے بات؟ یہ حضرت سیدنا ابو طالب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب حضرت آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہونا شروع ہوا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آئے, اپنی بھائی ہماری ماں ام المؤمنین خدیجہ کو سنائے. گھر کے اندر تین افراد تھے وہ اسلام قبول کیے, ام المؤمنین خدیجہ, مولا علی اور حضرت زید رضی اللہ عنہ اجمعین علیہ السلام. تو یہ تین افراد تھے اور یہ تین افراد اسلام قبول کر لیے. اب بات آ گئی بات کو آگے بڑھانے کی, اسلام کو آگے پھیلانے کا. صاحب ایسا نہیں ہوا کہ اسلام آتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب نے اعلان کر دیا, نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی وقت میں صرف اپنے خاندان میں تبلیغ کیے. پہلے قریب کے لوگوں کو تو میں درست کر دوں, یہ اپنے بھائیوں کا, چچاؤں کا, اپنے کزن کا, ان کا تو عقیدہ میں صحیح کر دوں. اس پہ محنت کرتے رہے, کرتے رہے, اور وہ جو محنت کرنے کا مقام تھا, وہ جو سینٹر تھا, وہ جو مقام تھا, کوئی بھی کام کرنا ہے تو سینٹر نہیں بنتا. آفس بناتے, مرکز بناتے, وہ مرکز سے کام ہوتا تھا. کوئی آفس, کوئی ہیڈ کوارٹر تو ہو. اسلام کا پہلا ہیڈ کوارٹر حضرت سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام تھا. سب سے پہلا ہیڈ کوارٹر حضرت سیدنا ابو طالب, جگہ حضرت ابو طالب کی, سیدنا ابو طالب کی جگہ, سیدنا ابو طالب کی پیسہ, سیدنا ابو طالب کا کام پورا, سیدنا ابو طالب کا بیان ہوتا تھا سب کام کا. پورے خاندان کو جمع کرتے ہیں, دور جا کے دعوت کر دیتے ہیں. دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال. اس زمانے میں لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہاں یہ بچہ ہے, یہ نوجوان ہے,
اس طرح سے ہے تو ان کے بلانے میں تو اس کو آئیں گے نہیں بڑوں کے بلانے پر آئیں گے جی اب جیسا یہاں پر میں آیا اگر مجھے کوئی پتا چلے کہ آپ بلا رہے ہیں وہ بلا رہے تو میں سوچوں گا کہ میں جانا ہے نہیں آنا ہے جب مجھے سرکار صاحب فرمائے ہیں جی صاحب کے سمجھا تو سرکار جب فرمائے ہیں تو میں صاحب میں آ رہا ہوں فرق ہوگا نا بڑوں کے بولنے میں اور چھوٹوں کے بولنے میں ابھی لوگ تو سید العالمین کی پہچان میں نہیں دیتے کہ سرکار تو عالم ہے اور تو دیکھتے تھے کہ قریش کا ایک نوجوان ہے ایسا دیکھتے تھے تو بلانا کون سارے بڑے بڑوں کو بلانا ہے پھر خاندان کو جمع کرنا ہے آنے کی بات نہیں ہے ابھی بنو ہاشم کے اندر ہے بات سیدنا ابو طالب نے فکر نہ کرو بکرا کاٹے بلائے پورے خاندان کو جمع کرے کھانا کھلائے ان لوگوں کو کھانا کھلائے اس سے کروائے کہ میرا بھتیجا محمد تم سے کچھ کہنا چاہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں نے وہ کھانا نہ کھائیے اور پیٹ پیٹ بھر گیا آپ اپنی ہوتا نیکسٹ ٹائم کچھ نہیں چلیں گے سیدنا ابو طالب ہار نہیں مانے پھر تھوڑی دیر پھر دعوت کر دیکھو پہلے سے فائنینشیل پرابلم میں ہے لیکن دعوت میں دعوت کیے جا رہے ہیں کون سی دعوت ہے یہ دعوت سے کھانے کی دعوت نہیں یہ اسلام کی دعوت تھی یہ اسلام کی دعوت تھی سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر بلائے دوسری مرتبہ کھانا کھا کر لوگ پھر پر اپنے چلے گئے بات سنیں مجھے تیسری مرتبہ جب بلائے اللہ نے مجھے رسول بنایا ہے اور یہ رسالت اور اسلام اب پوری دنیا میں ہم کو پھیلانا ہے مجھے یہ اللہ کی طرف سے حکم ہوا اب میں اسلام کو پھیلانے کے لیے یہ بتوں کو اور یہ شرک کا خاتمہ کرنے کیا کہتے ہیں شرک کا خاتمہ کرنا ہے ظلم کا خاتمہ کرنا ہے رشوت کا خاتمہ کرنا ہے جھوٹ کا خاتمہ کرنا ہے ظلم کا خاتمہ کرنا ہے یعنی زمانے کے سارے طاقت پر غلمے تمام چوروں سے پرمیشن سے ٹکرا جانا ہے آسان کام ہے آسان کام ہے ارے بھائی صاحب کسی کو نماز پڑھو بولنا آسان ہے جس کا کروڑوں کا انٹرسٹ کا کاروبار ہے اس کا کاروبار بہت کے بتاؤ دیکھ لیے کیا کرتے جی جو بڑا طاقت پر آپ کے علاقے میں ایم ایل اے ایم پی منسٹر یا اس طرح کا بام وغیرہ ہوتے ہیں ان کو پورے کام کرنے سے روک کر بتاؤ دیکھ لیے کیسا ہوتا ہے جیسا آپ کا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بیان کیے اللہ سارے قبیلے نے کہا کہ یہ کیا کام ہے یہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا ہے یہ نہیں ہو سکتا ہے ایک شخص پورے دعوت میں سے ایک شخص اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے یا ان بچہ اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے انا والی کا فی الدنیا والآخرہ اللہ والی کا یا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں آپ کا ساتھ ہوں گا سرکار پلٹ کر دیکھے کوئی اور نہیں صرف علی بن ابی طالب کھڑے مولا علی کھڑے آپ کہیں گے ان سب اتنا ڈیٹیل میں سنا یہ معلوم ہونا ضروری ہے کربلا کیوں ہے یہ معلوم ہونا ضروری ہے کوئی نہیں کھڑا ہوا صرف علی بن ابی طالب مولا علی کھڑے سرکار فرمایا علی بیٹھ جاؤ پھر فرماتے کون ساتھ دے گا سب کو معلوم ہے مشن سچ ہے بات حق کی کرنا ہے انصاف اور عدل کے لیے کرنا ہے یہی ملت ابراہیمی ہے یہی اصل اسلام اور حقیقت ہے اسی میں اللہ راضی ہوتا ہے لیکن ظالموں سے ٹکرائے گا کون اس سفاہیوں سے باطلوں سے ٹکرائے گا کون جب سرکار دوسری مرتبہ فرما دے تب بھی کوئی رکتا نہیں پھر مولا علی اٹھ کر کھڑے تھے انا ابادی کا یا رسول اللہ میں آپ کے ساتھ ہوں گا میں آپ کا ساتھ ہوں گا آپ کا صلی اللہ علیہ وسلم پھر پھر تیسری مرتبہ پوچھتے پھر مولا علی اٹھ کر کھڑے ہو کر بیان کرتے آپ کا صلی اللہ علیہ انا ابادی کا یا رسول اللہ آپ کا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے انت ولی کی فی الدنیا والآخرہ علی تو میرا ساتھ دینے والا ہے دنیا میں بھی اور دنیا میں بھی اور آخرت میں لوگ سرکار کا کام دنیا کے اندر لوگ کو ہدایت کی طرف لا رہا ہے اور سرکار کا کام آخر اپنے شفاعت کرنا ہے یہاں پر بھی علی ساتھ ہے وہاں پر بھی علی ساتھ ہے ہدایت چاہیے تو آپ علی علی کرو تو قیامت کے لیے شفاعت چاہیے تو علی علی کرو صلی اللہ علیہ وسلم پھیر کر اس کو سمجھاتے رہتے ہیں ساتھ میں
سبحان علی نے پکار کرا جی سفر میں کرا ہے حضر میں کرا ہے بازار میں کرا ہے میلے میں کرا ہے دھوپ میں کرا ہے بارش میں کرا ہے جی رات میں کرا ہے دن میں کرا ہے ہر وقت ہر آدمی یہ جگہ دیتا ہے کہ علی کہاں ہے جہاں محمد ہے محمد کہاں ہے جہاں علی ہے علی سبحان علی یہ زمانہ دیکھ رہی کہ 13 سال کا ٹائم تھا جی سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کیے سیدنا عثمان اسلام قبول کیے عمار بن یاسر اسلام قبول کیے حضرت یاسر اسلام قبول کیے بلال حبشی اسلام قبول کیے ون بائی ون اسلام قبول کرتے گئے لیکن سب کو سلام کرنے میں جہاں سرکار کھڑے ہیں صاحب علی مولا علی کھڑے مسلمان ہوتے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ بہت سلو سپیڈ ہے آگے نہیں بڑھ رہی اس کی دیکھو دیکھو ظالم سے ٹکرانا ہے نا بادشاہ آج کے رات 1000 ڈیموکریٹک کنٹری میں رہ گیا جو چاہے عقیدہ رکھو کوئی مسلمان ہے کوئی ہندو ہے کوئی سکھ ہے کوئی بدھسٹ ہے کوئی جین ہے کوئی کچھ کر رہا کوئی کچھ کر رہا آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے وہاں ویسا نہیں تھا وہاں ویسا نہیں تھا اور پھر آپ کو اپنا عقیدہ ماننے کی بات نہیں ہو رہی دوسروں کو منوانے کی بات ہو رہی جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم پیشتر تھے مسلمان ہونے کی رفتار بہت کم 10 سال کا ٹائم تقریباً گزر جاتا 100 کے آس پاس مسلمان ہونے بس 100 کے آس پاس اور پھر سیدنا ابو طالب سیدنا ابو طالب کے پاس لوگ آتے بولتے کہ نہیں نہیں ہو سکتا یہ ہم تو محمد کو کب تک قتل کریں صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ تو کفار قریش سے کہہ رہا ہوں ہم تو محمد کو کب تک قتل کریں گے مگر سب سے زیادہ پاورفل سردار اگر کوئی ہے وہ ابو طالب ہے اور ابو طالب منع کر رہے ہیں پورے کے پورے سرداران بنو تیم کا سردار بنو شمس کا سردار بنو میاں کا سردار فلاں سردار فلاں سارے سردار مل کے جمع ہوتے اور سیدنا ابو طالب کے پاس جاتے اور بولتے کہ دیکھو سردار جی آپ کا بھتیجا عمر کر دیا ہے اب ہم سب کے عقیدے اور ہم سب کے خداؤں کے خلاف ان کا مشن بہت ہو گیا ہے آپ بازو بٹ جائیے آپ بازو بٹ جائیے ہم ان کو دیکھ لیتے یا پھر دوسری صورت یہ ہے کہ ہم دنیا کی بہت سی خوبصورت عورت چاہتے ہیں اس سے شادی کر دیتے جتنا پیسہ ہو اتنا پیسہ دے دیتے ایون اگر پورے مکہ کا بادشاہ بننا چاہتے تو بنا دیتے مگر اسلام سے پیچھے ہٹو نہیں یہ بہت پورے سرداروں کی ایمان رکھتے ہیں وہ سیدنا ہم والے بھول جاتے ہوئے ایک اٹھے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آتے ہیں باہر دے رہتے ہیں سب سرکار آتے ہیں حضرت مطالب کہتے ہیں ادھرو محمد ادھرو بیٹے ایک بات ہے یہ سارے سرداران قریش جو طاقتور لوگ یہ سارے آئے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ تم کو جو چاہیے تم کو جو چاہیے وہ مل جائے گا ہاں یہ توجہ ہے تو سرداروں نے جو ہے سیدنا ابو طالب کہتے ہیں کہ بیٹے ایک بات یہ ہے کہ یہ سرداروں نے قریش کہہ رہے ہیں تم کو جو چاہیے وہ دے دیں گے یہ ایون مکہ کا سب سے بڑا بننا چاہتے تو بنا دیں گے مگر یہ اسلام کے پیچھے ہٹ جاؤ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے واللہ لو وقع الشمس فی یمینی والقمر فی یساری آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلع علیہ السلام اگر میرے سیدھے ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند بھی اگر لا کے رکھ دیے تب بھی میں اسلام کی دعوت سے پیچھے نہیں ہٹنے والا تو پھر قریش کے لوگ اٹھ جاتے ہیں سارے سردار اٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں تو پھر میدان میں ہو جاؤ اب تو ہم محمد کا خون کریں گے ابو طالب بھی میں چڑھ جاؤ اب ہم دیکھ لیتے ہیں بلا لو نوجوانوں کو بلا لو تلواروں کو بلا لو اب ختم کر دینا ہے سیدنا ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ علیہ السلام بیچ میں آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں ادھر سردار ہے ادھر سردار ہے بیچ میں سیدنا ابو طالب ہے اور وہ کھڑے ہو کر کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اللہ کی قسم میرے بیٹے محمد میرے بھتیجے محمد اللہ کی قسم یہ آپ تک پہنچنے نہیں سکیں گے جب تک مجھے زمین دفنا نہیں دیں گے اگر آپ تک پہنچنا ہے تو ابو طالب کے لاکھ فرسٹ کو گزرنا پڑے گا اللہ پر کیا وفاق تھا اور پھر ایک وقت آتا ہے 10 ہے 11 ہے تک روایات ہے سیدنا ابو طالب کا انتقال ہو جاتا اور ام المؤمنین خدیجہ کا بھی اسی سال انتقال ہو جاتا واقعہ آپ کو بڑی تفصیل ہے میں جانا نہیں انتقال ہو گیا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آقا کے نام پر آقا کے مشن پر قبول کرنے والے جو صحابے کے نام ہے ان کے اوپر وہ ظلم شروع ہوتا جی آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر بتھان ہوتا سردار کو گالی گلوچ دیے جاتے سردار کا خون بہایا جاتا کئی کئی صحابہ کو قتل کر دیا جاتا
صحابیات عورتوں کو قتل کر دیا جاتا جی یہ سارے جو واقعات سنتے ہیں سیدنا ابو طالب کے انتقال کے بعد پڑھ رہے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے لیے بہت فکرمند ہو جاتے یہ بہت فکرمند ہو جاتے کتنے ہیں صحابہ سو سوا سو بس سو سوا سو صحابہ 13 سال کی محنت سو سوا سو آدمی اسلام قبول کیے کیوں کم مگر وہ بیعہ کے اقوال اولا و ثانیہ کے ذریعے کچھ لوگ کو سردار تعلیم دے کر مکے سے مدینہ روانہ کرے تھے وہ لوگ جا کر وہاں پر کام کیے وہ سیدھے سادے انصاری وہ گاؤں کے رہنے والے وہ خوش مزاج وہ نرم مزاج وہ اچھے اخلاق والے مدینے والے وہ سارے کے ساتھ اسلام قبول کر لیے جی خزرج اور اوس دو بڑے قبیلے اور دونوں قبیلے جو ہے اسلام قبول کر لیے جب یہ لوگ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم تھا کہ اے محبوب اپنے صحابہ پر اتنا ظلم جو ہو رہا ہے اس کے لیے غم زدہ نہ ہو اپنے صحابہ کو حکم دو جاؤ مدینے کی طرف اب کون ہے یہ 100-100 آدمی یہ مہاجرین ہجرت کرنے والے مہاجرین مطلب ہجرت کرنے والے مائگریٹ کرنے والے ایک جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ شفٹ ہو جانے والے مہاجرین نکلتے ہیں اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مدینہ منورہ چلے جاتے ہیں تو مدینہ منورہ جب جاتے ہیں ان کا گھر چھوٹ گیا ان کا بزنس چھوٹ گیا ان کا خاندان چھوٹ گیا ایک ایسی بستی میں جانا ہے جہاں زندگی میں کبھی گئے نہیں تھے گلیاں نہیں معلوم کلچر نہیں معلوم کوئی پراپرٹی نہیں کھانے کے لیے پلیٹ نہیں ہے ہاتھ میں اس حالت میں مدینہ منورہ پہنچ رہے ہیں اللہ کا حکم تھا سردار کا حکم تھا وہ ان کے چلے گئے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے حکم سے مکہ چھوڑ کر چلے گئے ظلم بہت زیادہ ہو گیا تھا مدینہ پہنچے جب مدینہ پہنچتے ہیں تو سارے اوس اور خزرج کے قبیلے والے سارے قبیلے والے بولتے یا رسول اللہ جو حکم ہے وہ کریں گے یا رسول اللہ یہ آپ کے رہنے کا انتظام یہ آپ کو بیٹھے کے رہنے کا انتظام یہ صحابہ کے رہنے کا انتظام یہاں ابو بکر رہیں گے یہاں عمر رہیں گے یا رسول اللہ سب انتظام انصاری صحابی انصار کا مطلب مدد کرنے والے تو دو طبقے ہو گئے دو طبقے ہو گئے ایک مہاجرین اور دوسرے انصار مہاجرین اور دوسرے انصار یہ مہاجرین اور انصار یہ کون ہے جن کے بارے میں اللہ تعالی قرآن کریم میں فرماتا ہے والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم وہ مسلم تعین محمد آقا کا کلمہ پڑھنے والے وہ مہاجر سردار کے لیے اپنا گھر خاندان تجارت سب کچھ چھوڑ کر نکل جانے والے مہاجر اور ان کو بنا جان پہچان کے بنا کسی تعلق کے اپنے گھر کے اندر ایک پردہ لگا کر قبرہ ان کو دے رہے پراپرٹی بانٹ لیے کھیت بانٹ لیے بندھن بانٹ لیے کپڑے بانٹ لیے انصار میرا بھائی مہاجر سردار نے کہہ دیا کہ یہ آپ کا بھائی آپ کے ساتھ رہے گا اپنے گھر میں رکھا اپنا کھانا رعایت کیا بدن رعایت کیا یہ انصار یہ مہاجرین اور انصار ان کے لیے بھی آسان نہیں تھا کیونکہ جیسا میں بتایا کہ مدینہ ولیج تھا ایک گاؤں تھا اور مکہ پورا ایک کنٹری جیسا تھا ایک کنٹری سے ایک گاؤں کا ٹکراؤ ہونا تو ہے اس کے لوگ تاجر لوگ ہتھیار والے لوگ آرمی والے لوگ لڑکے کے میدان میں اتر کے فائٹ کرنے والے لوگ اور انصاری غریب کسان لوگ مزدوری کسان کام کرنے والے کھیتوں میں کام کرنے والے لوگ مگر ان کو انہوں نے کہا کہ کیا کر رہے تھے ساتھ دیں گے ان کو کیا چلانا آتا ان کو ہل چلانا آتا ان کو دین اور اولاد چلانا آتا آپ اگر سرکار کو پناہ نہ دیں تو لوگ خاموش بیٹھیں گے آپ کی بستی پر حملہ کر دیں گے مگر انہوں نے تیار ہو گئے سرکار کے لیے سب کچھ تو یہ ہو گئے صحابہ میں مہاجرین اور انصار اور یہ مہاجرین اور انصار کا سلسلہ چلتا رہا اسلام کا کام ہوتا رہا اس کے بعد یہ بنو امیہ کو کھلبلی مچی بہت تکلیف ہوئی بنو امیہ کو بنو امیہ کا بڑا جو سردار تھا اس کا نام ابو سفیان تھا اور بھی تھے عقبہ بھی تھا امیہ بن خلف بھی تھا فلاں بھی تھا مگر سب سے بڑا نام جو آتا ہے وہ ابو سفیان کا نام تھا ابو سفیان کون ہاں یہ صحیح کہا تھا یہ کیوں نہیں ہوتا کون ہے ابو سفیان یزید کا دادا ابو سفیان کون یزید کو نہیں پہچانتے امام حسین کو شہید کرا سو بولے ابو سفیان کون شاپور والا نہیں ہو سکتے
بولیے ابو سفیان کون یزید کا دادا ہاں یزید کا دادا یزید کا دادا ابو سفیان بڑے دماغ والا بڑا پولیٹیشن بڑا بزنسمین بہت پیسے والا بہت پیسے والا اس نے کہا کہ بھائی صاحب اگر ایسا خاموش رہ گئے تو انہوں تو ہمارے اندر لوگوں کو مسلمان کر کے باہر لے گئے اب تو ہزاروں لوگ لے گئے مہاجرین یہاں سے گئے سو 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 آدمی لیکن وہاں پر ہزار پانچ ہزار ہے ہم یہ سو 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 پہلے اکیلے محمد کو نہیں لگا سکتے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ حضرت ابو طالب کو ان کی خدیجہ کا سپورٹ تھا اب ان کا انتقال ہو گیا کچھ کہیں بھی ہے بولے تو یا نصار آ گئے پانچ ہزار آ گئے اب کے سر بولے خاموش میں پیسے نہیں ہوتا اٹھاؤ تلوار آگے اٹھاؤ تلوار آگے بڑھو اب اس کے بعد ہوتے ساتھ جمع قریش کے اندر مکہ کے اندر سب سے زیادہ خطرناک بدماش کا جو نام آتا ہے مشہور جو ہے وہ ہے ابو جہل سنے کیا ابو جہل ایسا تھا ابو جہل ایسا تھا بالکل ویسے تھا جیسا اس کے بارے میں بولتے ہیں بالکل جہالت والا ابو جہل ہی تھا مگر جہالت والا ہی تھا مکار نہیں تھا سازش کرنا نہیں آتا تھا اس کو سازش کرنا نہیں آتا تھا پیٹرن چلنا گیم کھیلنا یہ نہیں ابو جہل ایک موقع پر ابو سفیان کا مال کو خطرہ آ جاتا ہے مکے میں ہم نہیں جاتے تھے وقت نہیں ہے ہمارے پاس مال کو خطرہ آ جاتا ہے ابو سفیان پورے مکہ میں ہلچل مچا دیتا ہے کہ اب یہ مسلمان ہمارے فائنانسیوں کا تھریٹ بن جائیں گے ہمارے پیسوں کو خطرہ ہوں گے یہ مسلمان جو ننگے پاؤں کے پاس گئے جن کو ہم عزت کر کے لے جا رہے ہیں انہوں ہمارے اوپر چڑھاؤ چڑھاؤ کریں گے ہمارا چڑھائی کریں گے ہمارے اوپر یہ ایسا کیسا برداشت کر رہے ہیں کیسا ہو گئے یہ ابو جہل بڑی رفتار میں آتا ہے ایک ہزار کا لشکر تیار آنن پالن مسلمانوں کا لشکر وہاں پر کم تعداد میں 313 آدمی چند تلوار لے کر کیونکہ وہاں جنرل نے نہیں ملے تھے جی کافر کا ان کا مال لوٹ لیے ہیں تو ان کا مال لوٹ کے جیسے کہ ایسا حساب برابر کرنے نکلے تھے کبھی موقع ملا تو صاحب سے بیٹھ کے سنو حسنات جنگی پر صاحب پوری ڈیٹیل بتا دے کیسا ہوا جی نکلے تھے مال کو واپس لے کے اپنا تو کتنی ضرورت پڑتی 12-15 تلوار تھے 313 آدمی چلو پیسے لے کر لے لے جائیں گے اپنا مال واپس لے کر آئیں گے نکلے تھے میدان میں لیکن وہ ابو سفیان کا قافلہ تھا کچھ بچائے نہ بچائے پیسے بچانا تو بہت اچھا آتا تھا تو پیسے تو اونٹوں کے قافلے کو چینج کر دیے وہ جو روٹ پہ انتظار کرتے پہلے تھے مال کے اونٹوں کا وہاں پر تلوار والے بھوڑے کا پیسہ ایک ہزار کا لشکر 313 کے ساتھ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم 313 میں وہ 313 میں تھوڑے سے مہاجرین باقی پورے انصار انصار عمر میں صاحب فائٹر سے تو یہ انصار عمر تھے بولو نا اللہ سے کسان تھے وہ لوگ وہ لوگ تو ہلے تھوڑا پریشان ہو گئے کبھی جانا سے پتا یہ اس کا آئیڈیا کو نہیں کہا کیا کریں گے تھوڑا آگے پیچھے ہونے لگے سب کیا مشورہ کریں بیٹھو اب تمام تم بیٹھو اب دیکھو یہ سامنے لشکر آ گیا اب جنگ کی نوبت آ گئی کیا کریں گے تھوڑا لوگ اوپر نیچے ہو گئے رام نے ذکر کر تھوڑا لوگ اوپر نیچے ہوتے لیکن قربان جائے سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول آپ مشورہ کیوں کر رہے ہیں آپ حکم دیجئے اگر آپ حکم دیں گے گھوڑے کو اڑا کر جاؤ اور پتھر سے ٹکرا کر مر جاؤ تو ہم پتھر سے ٹکرا کے مرنے تیار ہیں بس آپ آرڈر کریے حضرت سعد بن معاذ اوس کے سردار اوس قبیلے کے سردار حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کہہ رہے تھے یا رسول اللہ حکم کریے اگر آپ حکم کریں گے جہاں سمندر میں کیوں کے جان دے ہم سمندر میں کیوں کے جان دے تیار ہے یا رسول اللہ بس آپ آرڈر کر کے کیا کرنا ہے بڑی اچھی بات ہے پورے 313 میں گرمی آ گئی اور بولے ہاں ہاں چلو دیکھ لیتے ہیں کسی کے ہاتھ میں تلوار ہے کسی کے ہاتھ میں بھالا ہے کسی کے ہاتھ میں لکڑی ہے کسی کے ہاتھ میں پتھر ہے کوئی خالی ہاتھ جا رہا ہے یہ آرمی سے بچوانے جا رہے ہیں 313 مگر جب میں کہا دیکھو بھائی دیکھو بھائی اصولی بات ہے نا بھائی بہادر ہونا ایک الگ چیز ہے لیکن پریکٹیکل میدان میں جیتنا تو الگ بات ہے بہادر ہے گئے بغیر شہید ہو جاتے ہیں سیدھی سیدھی بات ہے مگر جنگ جیت ہے جنگ جیت ہے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کو پتھر کے بارے میں اعلان کیا ہے فرشتوں کی لکڑی والا کی ہے اللہ نے کامیابی دیا ہے ڈیٹیل علماء نہیں بتاتے ڈیٹیل نہیں بتاتے کہ میدان جنگ میں کیا ہوا میدان جنگ میں یہ ہوا کہ ایک ہزار میں سے 70 کافر مارے گئے اس کے بعد انہوں نے لے کر کے 313 سے جنگ کر کے واپس طرف کے بھاگے یہ جو 70 مارے گئے اس میں سے 35 50% کے لیے مولا علی کو مارا ہے
جب مولا علی میدان میں تھا فرماتے ہیں آگے نکلتے تھے انہوں نے دیکھا کہ بھائی یہ لڑائی لگ رہی ہے یہ لڑائی لگ رہی ہے ہم تو یہ نہیں سمجھتے تھے ہاں بنو ہاشم کے ساتھ بنو امیہ نے بنو امیہ کے سردار ابو سفیان نے سازش کر کے اچھا ابو سفیان فرنٹ لائن پہ نہیں فرنٹ پہ ابو جہل نے سمجھ میں یہ بات اور مر بھی گیا جنگ کے بدل پہلی جنگ میں مر گئے آپ دیکھیے گا مگر ابو سفیان سامنے نہیں ہے یہ پولیٹیشن بڑے خطرناک ہوتے خود نہیں لڑتے لڑاتے لوگوں کو یہ ہوتا ہے بڑے پیسے والے جو ہوتے ہیں ان کا کہ تو میں نہیں جانتا ہوں ان کو کون لڑا کے چلا کے یہ آج بھی یہ ہوتا نا ارے ہندو مسلم یہاں پر اس زمین پر ہزاروں سال سے بھائی بھائی کی طرح جی رہے ہیں آج کوئی نفرت والی تقریر کر کے اگر لڑا رہا ہے بیوقوف مت بنو ہمیشہ کی طرح محبت کے ساتھ رہو ہمیشہ کی طرح محبت کے ساتھ رہو ہم مسلمان ہیں ہم محبت والے ہیں تو بہرحال ابو سفیان کی کمپنی نے جی ان کو چڑھا دیا وہ جنگ ہو گئی وہ جنگ ہار گئے مولا علی سے دنیا نے دیکھا تو سیدنا حمزہ بھی تھے وہاں پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت زبیر بن عوام کا بھی کارنامہ یہ بڑے بڑے لوگ تھے جنہوں نے بڑا کام کیا لیکن 50% وار مولا علی نے جیتا باقی پورا لشکر 50% چل رہا مختلف روایت ایک روایت جو میں آپ کو بیزانے کی آپ کو سنایا ٹھیک ہے جب میدان جنگ سے واپس ہو گئے بڑی کار لگی ہم گاؤں سے آ گئے کھیڑے گاؤں سے اتنا بڑا شہر بھٹکا گیا اس کو کرنا پڑے گا یہ اس کو کرنا پڑے گا اللہ اکبر یہ جنگ احد تو آپ سنیں گے کئی مرتبہ جنگ احد ہوئی کفار کی طرف سے 3000 گئے مسلمانوں کی طرف سے 1000 گئے اس میں سے عبداللہ بن ابی جو ہے لوگوں کو بھٹکا کر 300 دن واپس لے کر چلے جائے 950 آیت سے اس میں سے 300 واپس چلے گئے 650 650 مسلمان ورسس 3000 بیل تیاری کیا ہوا لشکر اور اس لشکر کو تیار کرنے کے لیے ابو سفیان نے 1000 اون کا مال خرچ کیا تھا 1000 اون کا کون ابو سفیان پھر یزید کا دادا تھا کون ابو سفیان یزید کا دادا ابو سفیان بڑا سوچا کیا اور میدان جنگ ہوئی اور جنگ میں دونوں طرف کا بڑا نقصان ہوا مسلمانوں میں سے کچھ مسلمان خود صحابہ کرام سے تھوڑی سی غلطی ہو جاتی جی اور مسلمانوں کو زیادہ نقصان ہوتا تھا نقصان دونوں طرف ہوتا اور جنگ اینڈ نہیں ہوتی بعض لوگ سب ہوتے ہیں مسلمان پسپا ہوتا نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوتے 70 سے زیادہ صحابہ کرام شہید ہوتے بڑا نقصان ہوتا ہے لیکن آخر میدان تو مشرکین ہی چھوڑ کر جاتے مشرکین ہی میدان چھوڑ کر جاتے اور مسلمان بھاری نقصان کے ساتھ پلٹ کر آتے اب میں قصہ جنگ احد کا نہیں سنا رہا ہوں جنگ احد کا یہ بھی یاد رکھو جب جنگ احد میں حالات پورے پلٹ گئے تھے نا تو سارے تلوار رک گئے تھے جب یہ خبر پھیل گئی تھی سرکار شہید ہو گئے سرکار شہید ہو گئے تو سارے لوگ اپنے تلوار رکھ دیے تھے اور میدان کے اندر بہتر ہو گیا تھا بھاگنے لگے تھے اب سرکار اتنی تو ہم لڑیں گے کس کے واسطے سوائے مولا علی کے تلوار مولا علی کے تلوار جنگ چل رہی تھی جی جنگ چل رہی تھی بہرحال مشرکین پلٹ کے اتر گئے مسلمان اپنے زندگیوں کو اٹھا کر واپس لے کر آئے پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف بھی کیا لیکن اس واقعے سے متعلق قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ آیتیں نازل کیا وہ آیت آپ لوگ ضرور سنیں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے 90 پارے کی آخری پیج پہ آیت ہے آپ کو آسان پتہ ہے پارا نمبر 9 ختم ہو رہا آخری پیج وہاں پر دیکھ لینا ہے یار اس کے سنتر میں آخری پیج پہ جو ترجمہ پڑھنا چاہ رہا ہوں وہ بتا دیا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله بے شک جو کافر ہے وہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکنے کے لیے بڑا پیسہ خرچہ کریں گے اب یہاں پر نہ میدان میں لڑنے کی بات ہوئی نہ تلوار گھمانے کی بات ہوئی پیسہ خرچہ کرنے کی بات ہوئی مشرکین کے لشکر پر کافروں کی طرف سے پیسہ کس نے لگایا تھا آپ کو معلوم ہے جی ابو سفیان نے لگایا ان میں لگینا نہ کرو بے شک جو لوگ کفر کیے ہیں کافر کس کو کہتے ہیں سچ کو سمجھنے کے بعد انکار کرنے والے کافر بولتے جتنے ہیں مسلمان کے سب کو کافر نہیں بولتے اس کو اسلام بغیر اس کے کافر ایسا ہوتے ہیں کافر بولتے ہیں اس آدمی کو جس کو سچ معلوم ہو گیا سمجھنے کے بعد بھی بدتمیزی اور بدماشی کو نہیں مان رہا اس کو بولتے کافر
اور اللہ تعالی نے فرمایا جنگ احد میں جنہوں نے پیسہ لگایا وہ کافر ہے. ہائے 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 تھی سب معلوم تھا ان الذين كفروا ينفقون اموالهم وہ اپنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں ليصدوا عن سبيل الله اللہ کی راہ میں اللہ کے دین کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے تو کیا ہوگا اللہ تعالی فرماتا ہے بس ينفقونها بس وہ ضرور خرچ کر دیں گے خرچ کریں گے لگا پیسہ آگے چلنے کے بعد یہ پیسہ جو خرچ ہو گیا دیکھنا یہی چیز ان کے لیے افسوس کی وجہ بن جائے گا. آگے چل کے ان کا ہاتھ ملنا پڑے گا ارے یہ خرچہ کر کے بچا لے تو بچا تھا افسوس کا باعث بنے گا یہ ان کے لیے. پھر اس کے بعد کیا ہوگا ثم یغلبون دوران نہیں پڑ رہا ثم یغلبون پھر وہ ہم قریب ہار جائیں گے. آج تھوڑی دیر کے لیے ناچ لو پیسہ خرچہ ہو گیا پھر تھوڑی دیر کے بعد تم ہار جاؤ گے اللہ کہہ رہا ہے پیسہ خرچ کیے یہ افسوس کریں گے ہاریں گے اور قیامت کے دن جہنم میں جائیں گے. ہم سمجھ رہے ہیں کہ اللہ نے اسے حاصل ہو گیا ہم سمجھ رہے ہیں اللہ نے ان سے راضی ہو گیا ہے. محترم بزرگوں دوستوں اور کرنے کی بات نہیں کی بعد میں اسلام قبول کر لیے اچھا اللہ کا بیان رکھنا اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ان بڑے اچھے اسلام تھے ان کا اسلام بعد میں اچھا ہو گیا تو اس کو کیا کرنے میں یہ آیت کے جبکہ تقریباً اہل سنت کے سارے مفسرین تقریباً تقریباً دو چار کو چھوڑ کر سارے مفسرین اس آیت کے نیچے لکھے ہیں یہ آیت ابو سفیان کے بارے میں نازل ہوئی اللہ کہہ رہا ہے خرچہ بھی کریں گے افسوس بھی کریں گے ہاریں گے بھی اور آخر میں جا کر جہنم میں گریں گے. یہ اللہ کا فرمان ہے مگر کیا کریں گے بعض لوگوں کے لیے سیدنا بن گئے اور کیا کر سکتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں. بہت بار جنگ بدر کی وجہ تھی بنو امیہ کا سردار ابو سفیان جنگ احد کی وجہ تھا بنو امیہ کا سردار ابو سفیان. آگے بڑھیے آپ جی آگے بڑھیے جنگ خندق ہوئی اور بہت سارے جگہ ہوئے ہر جنگ میں ایک طرح بڑا آتا ہر جنگ میں پھر جنگ خندق ہوئی جنگ خندق کا دوسرا نام ہے جنگ احزاب مختلف گروہوں کی جنگ کیسے ہوئی وہ احزاب کہ ابو سفیان جواب یہ بھی کہ مکہ والے ڈائریکٹ فائٹ کر کے ان کو نہیں ہرا سکتے اب کیا کرنا پڑے گا یونائٹڈ الائنس بنانا ہے کافروں کا الائنس مکہ مکہ کی آرمی خیبر خیبر کی آرمی نجد نجد کی آرمی وہاں کی آرمی دس قریش کے علاوہ دس ٹوٹل 11 کنٹریز کا الائنس بناتے ہیں پورے مل کر مدینے کو گھیر کر اس پر حملہ کریں گے ختم کر دیں گے. بعض اوقات ایک مہینے سے زیادہ کی جرنی ہے ہر ملک میں جانا وہاں کے بادشاہ سے سردار سے بات کرنا اور اس کے آرمی کو تیار کرنا جی ابو سفیان اب اس بیان نے کیا یہ تھا پوری آرمی تیار کی مدینہ منورہ کو گھیر لیا گیا آرمی آ گئی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مدینہ کے بعد اندازہ کرو کتنا چھوٹا گاؤں کھا ہوگا کتنا چھوٹا گاؤں کھا ہوگا مدینہ کے تین طرف بڑا بھوکے تھے اندر نہیں آنا ہوگا کھائی بھوکی ہے کھائی شاپور کے اندر کھولے سے جب تم شاپور سے چھوٹا گاؤں تھا سمجھ میں آ رہی بات کتنی چھوٹی جگہ کے لیے تین طرف سے کھو کیے ایک طرف آ کے مسلمان لشکر پھیل گیا مسلمان لشکر پھیل گیا اب آمنا سامنا کبھی اگر سے تیر چل رہی کبھی اسے تلوار چل رہی ڈائریکٹ فائٹ نہیں ہوئی 15 ڈیز آمنا سامنا رہا 15 ڈیز جی اس کے بیچ میں ایک مرتبہ ان کا اس وقت آرمی کا سب سے بڑا بہادر تھا وہ بہادر امر گانٹو اندر ہو گیا اندر ہو گیا کھائی کے اوپر سے پیچھے حصے میں جا کے اندر داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا اور آواز آنے لگا ہے کوئی جو چاہتا ہے کہ اس کی
امام اس کی لاش کے اوپر ہوئے حضرت عمر بن عبد العزیز گھس گیا عمر مدینہ میں گھس گیا تو مقابلہ کر لو عمر سے اتنے سب ڈر گئے سب کو ڈر لگا کیسے کریں گے کیسے کریں گے لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ ہار گئے عمر آواز دے رہا ہے عمر آواز دے رہا ہے کون لڑے گا اس سے کوئی نہیں ہے مولا علی یا رسول اللہ میں لڑتا ہوں حضور فرماتے ہیں وہ عمر ہے وہ عمر ہے سرکار تو سننا ہوں گے بتا رہے ہیں دنیا کو بتا رہے ہیں کون ہے علی کہ علی بیٹھ جاؤ پھر دوسری مرتبہ عمر آواز دے رہا ہے کون سے کون سے لڑے گا اس کے اندر آ گیا کوئی نہیں کہ پھر علی پھر تیسری مرتبہ مولا علی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائے اپنا تلوار ہاتھ کے لیے تو نہ جاؤ اللہ کے نام پر لڑو اللہ کے نام پر جاؤ لڑو مولا علی جاتے جس نے بتایا مٹی میں نہیں جاتے مولا علی جاتے کون تھا عمر تاریخ میں لکھا ہے عمر کے نام سے یہ کہا جاتا تھا عمر معبد الدین بلن کی فارس ایک ہزار فائٹر کے برابر عمر بن عبد الدین کیا مانا جاتا تھا یہ عمر مشہور تھی ایک عمر ایک ہزار فائٹر کے برابر ہے وہ ایک ہزار فائٹر کے برابر عمر بن عبد الدین کو جو ہے منٹوں میں مولا علی زمین کو سمجھ دیتے ہیں پوری امت کے مکہ میں کون ہائی لائٹ تھے ابو طالب ان کا بیٹا علی ابو طالب ان کا بیٹا علی بنو امیہ کو سرکار کا خون کر رہے تھے لیکن بیچ میں ابو طالب تھے جنگ بدر میں سرکار کو ماننا چاہے بیچ میں مولا علی احد میں ماننا چاہے بیچ میں مولا علی خندق میں ماننا چاہے بیچ میں مولا علی اور ان کے جو سب سے بڑے تحفظ ہے وہ کس کے ہاتھوں مانے جا رہے مولا علی کے ہاتھوں مانے جا رہے نارمل آرمی نارمل لوگ سے مارے جا رہے ہیں جو فائٹر جو سوٹ ماں جو تاجر نکل کے سامنے آتے ان سب کو پچھاڑنے والا اے اللہ علی بن ابی طالب سمجھنے والی بات یہ علی سے آج تک جو کام ہے اس کی وجہ ہے نا اس کی وجہ ہے نا اب اس کے بعد آگے بڑھے جنگ خیبر ہوتی ہے جنگ خیبر کے اندر اکار صحابہ کرام پہ لے جاتے ہیں کئی کئی مرتبہ آرمی مسلمان دشمن کو لے کر خیبر کے قلعے پر اٹیک کرتے لیکن کامیابی نہیں ملتی نہیں ملتی کامیابی آقا صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈا اور زیارت مولا علی کے ہاتھ میں لیتے خیبر فتح کر کے آ گئے اب صرف مکہ کی بات نہیں اب مکہ کی بات نہیں اب دور دوسرے جو کنٹری سے اطراف تھے وہ بھی علی سے پٹ رہے تھے وہ بھی علی سے پٹ رہے تھے ایک قبیلہ کا قبیلہ جو بھائی بھائی ہے علی اگر میدان میں ہے تو میدان فتح ہو رہا ہے میدان فتح ہو رہا ہے ہوتے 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 ایک نوبت آتی ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنا لشکر لے کر مکہ کے اطراف پہنچاتے ہیں دس ہزار کی آرمی لے کر اب اس کے بعد کی جو بات بڑی امپورٹنٹ ہے اس کے بعد جو بتا رہا ہوں تب سے مکہ کے لیے آرمی لے کر پہنچے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ابو سفیان وہاں پر بھی لڑنے پر نہیں ابو سفیان یہ دیکھتا ہے کہ اتنی آرمی لے کے آئے یہ لوگ 313 تھے تو نہیں مان سکتے ان کو ان 10,000 لے کے آئے ہیں اب لڑنا نہیں ہے تو آگے بھور کے سامنے ہاں ابو سفیان کیا بات ہے کیا بات ہے ابو سفیان بولے آپ کریم ابن کریم یا اے محمد آپ تو اچھے ادمیوں کے بیٹ اچھے ادمی ہیں اچھے ادمیوں کے اولاد ہیں اچھے ادمیوں کے پوتے ہیں سرکار فرماتے ہیں یہ بولنے آئے یہ بولنے آئے تو نہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ کو بھی نہیں بولے انہی ہے محمد آپ تو کریم کے بیٹے بڑوں کے بیٹے ابو سفیان یہ بولنے آئے کیا مکہ گرے میں جان فرے میں تیسری مرتبہ آپ کریم انہوں نے ہاں کیا بولنے آئے ابو سفیان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نکل رہا نہیں تھا باہر سرکار نرمی سے معاملہ کر رہے ہیں حضرت عمر کہیں کرتے ہیں نرمی سے معاملہ جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مکہ فتح ہو گیا
پورے مکہ کے لوگ سرنڈر ہو گئے قوم کرمنلز مرڈرز قتل کرنے والے چور عورتوں پہ ظلم کرنے والے مویشیاں چلانے والے اہل مدینہ پر ظلم کرنے والے قاتل فاسق فاجر ظالم منافق کمینے لوگ سب کے سامنے تلوار اوپر سروں پہ آ گئی کمبینیشن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آ گیا پورے کپڑے کرنا پڑ گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے فرمایا جا رہے ہیں قرآن تم کو اللہ لا تفی بعلی کی یوم ہو چلو آج تم کو میں معاف کر دیتا ہوں کلمہ پڑھ لیے گا سدھرنے کا موقع دیتا ہوں جاؤ اے تمام مجرموں تمہارے جرم پر تم کو سزائے موت نہیں دے گا میں آج تم کو آزاد کر رہا ہوں اذهبوا تم جاؤ تم کلمہ پڑھ لیے اور کلمہ پڑھ کر مجھے دیکھ لیے میرے ہاتھ اسلام قبول کر لیے اذهبوا فانتم الصحابہ نہیں کہا سرکار نے جاؤ تم سب صحابہ بن گئے سرکار نے نہیں فرمایا سرکار نے فرمایا کہ ہم پانچوں کو لگا جاؤ آج سے تم تو لگا ہو یہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ سب کے سب صحابہ تھے یہ آپ بولیں میں بولوں گا یہ مولانا بولیں گے مفتی صاحب بولیں گے محرر علامہ محدث سب بولیں گے سرکار نہیں فرمایا تھا سرکار نے ابو بکر و عمر کو صحابہ کہا مہاجرین کو صحابہ کہا انصار کو صحابہ کہا یہ لوگ جو فتح مکہ پر اسلام قبول کیے سرکار نے ان کو طلقاء کہا کیا کہا تھوڑا آواز سے بولیے میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ یہ لفظ یاد کر لو یہ صحابہ کا ورڈ تو یاد ہے نا صحابہ تو بڑے لوگ ہیں بڑے منتقی بڑے قربانیاں دینے والے سنیے آپ کیسے کیسے قربانیاں دیں گے جی صحابہ تو قربانیاں لیکن جو کرنلز تلوار کے در پر کرنا پڑے ان کا نام کیا ہے پھر ان کی آواز سے پھر آواز سے تو لکھا یہ تو لکھا تھے اب یہ کرنا پڑی مانے کیا سرکار کو دل سے مانے کیا دل سے نہیں مانے پولیٹیکل مجبوری جان کو بچانا ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں قرآن نے نہیں کہا جب پولیٹیکل ڈومینیشن آ گیا نا اسلام کے ہاتھ میں تو مکہ کے مدینے مسلمان ہو گئے اور آپ کے گھروں میں دم جہاں 13 سال محنت کرے تو 125 مسلمان ہوئے تھے وہاں پر ہر روز ایک قبیلہ آ کے پورا کا پورا قبیلہ اسلام قبول کر لے گا ایک ایک دن میں 500,000 روپے بھی اسلام قبول کر لے تو کیا یہ وہی لوگ ہیں نا جو پہلے 4 منہ جو ٹکڑے تھے وہ ایک تو بھی نہیں مانتے بول تھے برابر ہے نا یہ وہی لوگ ہیں نا جو درخت کو چلا کے سرکار کنکنی ان کو کنکنا پڑا کے سرکار تو بھی نہیں مانے اپنے کو مان کر طاقت ضرور ہو طاقت ان کے پاس ہے پولیٹیکل پاور ان کے پاس ہے گورنمنٹ پارٹی ان کی بڑی ہو گئی ہے تو طاقت کے پجاری اسلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ انہوں اسلام قبول کر رہے ہیں وہ اسلام قبول کر رہے ہیں جنگ بچے ان کا اہم بات بتانا چاہا آپ کہیں گے کہ مزاق یہ سرکار تو اس کو فرمائے ہوں گے لیکن اوورال جو بھی مسلمان سرکار کو دیکھے سب صحابہ چناؤ جو بھی مسلمان سرکار کو ایک خط ملی وہ صحابہ چناؤ یہ اسلام پڑھائے سو یہ مولانا پڑھائے سو جی سرکار پڑھائے سو نہیں بلکل پکی بات بتا ہوں یہ سرکار پڑھائے سو نہیں سرکار کیا کی اب میں کچھ نہ بہن اور جو سنا رہا ہوں وہ ذمہ دار صحیح کہانی سے سنا رہا ہوں فتح مکہ کے وقت تاریخ اور حنین کا موقع ہے جنگ حنین کی تیاری ہوئی صاحب جنگ حنین کی تیاری ہوئی جب یہ معاملہ ہو گیا مکہ پتہ ہو گیا اب حنین کی طرف آگے بڑھنا ہے حنین بہت بڑی طاقتور علاقہ ان کی آرمی 30,000 کا لشکر ان کے پاس تو مسلمانوں کو بھی تیاری بڑی کرنا پڑے گا اب مسلمان بھی کام نہیں ہے بڑا لشکر تیار ہوا مختلف روایات میں 10,000 12,000 13,000 جب مان لو 13,000 آدمی کا لشکر مسلمانوں کو تیار ہوا لڑنا ہے 30,000 سے 30,000 سے جب لشکر پوری آرمی تیار ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں آرمی ایسا نہیں چلے گی آرمی پھینکے تو میدان میں لائنیں بنا کر آپ کو کیسے پھینکے پڑے میدان میں جب آپ بھی پھینک کے لائن سے آگے سرکار فرمایا ایسا نہیں تو پھر کیسا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو پیچھے جو سب پہلے مہاجرین سامنے ہو انصار سامنے ہو بولے مہاجرین اور انصار ایک طرف المہاجرون والانصار بعضهم اولیاء بعض مہاجرین اور انصار یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھی یہ ایک گروپ پھر اس کے بعد فرمائے الطرقاء من قریش والرقاء من بعید اولیاء بعضهم اقصد رسول فرماتے اب قریش نے وہ کرمنل سے جو ہم نے بات کر دیا تھا تو کرنا پڑنے لے کے ان کو سامنے بلاؤ اور وہ صحیح سے جو جنگ ہارنے کے ڈر سے کرنا پڑنے لے کے ان کو سامنے بلاؤ یہ طرقاء اور رقاء یہ الگ لشکر ہے مہاجرین اور انصار الگ لشکر ہے ہم نام کی سب ایک صاحب سب صحابہ ارے ایک منٹ بھائی سب صحابہ کیسا اگر سب صحابہ سرکار نے کہا تو سر آنکھوں پر سرکار اگر کسی پتھر کو پا کر کہہ دیں گے یہ تمہارا مقدر ہے تم سب پہ رہنے تیار ہے مگر سرکار نے ایسا نہیں دیا ہمارے دیا بعد میں سب سبحان صحابہ سرکار فرمانے سبحان صحابہ کی بات نہیں کبھی نہیں فرمائے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جو میں رہو خالہ کے سامنے دے کے آؤں صحابی سرکار نے کیوں فرمایا اگر آپ کو کوئی مانگی یہ بات سمجھایا کہ سرکار نے ایسا کہا تو اس نے جھوٹ کہا سرکار نے نہیں کہا یہ 300 سال بعد کے 250 سال بعد کے 300 سال بعد کے علماء نے یہ قانون بنایا اس سے پہلے نہیں پائی مہاجرین اور انصار یہ اصل صحابہ تھے تو لتا رکھتا تھا یہ بھی مسلمان ہے لیکن مسلمان ہو کے بھی ہلکے مسلمان دلوں میں ایمان نہیں تھا کھار کی کھار تکلیف لڑ بڑ کے ہرانا چاہتے ہار کے مجبور ہو کر ان کا کرنا پڑ گیا ان کے پیچھے چلنا پڑ رہا میدان خونین میں جا کر جنگ کرے میدان خونین میں جا کر جنگ کرے اور وہ جنگ میں یہ سارے لوگ جن کے باپ دادا میدان جنگ میں مولا علی سے بنائے گئے تھے وہ سارے کے سارے لوگ مولا علی کے پیچھے چل رہے تھے میدان جنگ میں کیا تکلیف کی انہوں تکلیف کی انہوں آقا صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کبھی کسی کو نہیں مانا آپ آپ سرکار نہیں مانا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے کبھی خون نہیں ہو جتنے کفار سرکار مارنا چاہتے تھے مصطفیٰ کا دست راست علی بن ابی طالب جدھر سرکار چاہتے کہ ہم مارو تو مولا علی کو نکلتے ہیں لوگ گھٹنوں پر آ جاتے ہیں ایسا نہیں تھا یہ جب پلٹ کر اچھا ٹھیک ہے نہیں جنگ سے پہلے ایک دوسرے سے پچھانا قریب زیادہ تھے بلکہ ایسا تقسیم بھائی مہاجرین انصار ایک ساتھ مدینے میں رہے تھے نا تو ان لوگوں کا جو ہے ذرا کمبینیشن اچھا جمتا آپس میں جنگی لوگ کیسے کریں گے اچھا اس بات سے کریں گے ابھی مکہ اور طائف تو بازو بازو تھے تو لگا اور تک آپ بازو بازو اس بات سے ڈیوائڈ کرے جی صحابہ تو سب ہے اچھا ایسا ہی ہے چلو جنگ خونین کے باپ کا ہوا یہ بڑا ہمیں ساتھ سننے کی بات ہے جو جنگ خونین جیتے پلٹ کر آئے مکہ پتہ ہوا مکہ کی بات طائف پتہ ہوا خونین پتہ ہوا مال و غنیمت بہت پیسہ جمع ہوا ہر ایک لشکر کے پاس اونٹ آئے بکریاں آئے پیسہ آیا پناہ آیا بہت پیسہ آیا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے بنو میاں کے گرا ابو سفیان تیرے سب اونٹ میں جا ابو سفیان کا بڑے بیٹا اس کا نام یزید تھا بڑے بیٹے کا نام یزید تھا مانے کو نام تو یزید سے بنے گا تیرے تو سب اونٹ لے تو چھوٹا بیٹا کا نام مانے رسول اللہ سب اونٹ سے لے گئے اس کو دیے اس کو دیے اس کو دیے بہت پیسہ آیا تھا بہت جسے کہ بتایا خنین چھوٹا ایریا نہیں تھا بہت بڑا ایریا تھا پورا پیسہ بنو میاں تو رقا مکہ کا سرکار بڑھ گئی ادھر رہ گئے مہاجرین اور انصار مہاجرین تو ویسے تھوڑے تھے میجورٹی انصار بھی تھی ہزاروں میں بول رہے بولنے لگے یار کیا بات ہے بھائی سرکار پورا ادھر بانٹ گئی بھائی پہلی جنگ سے تو ہمیں مل رہا ہے نا صاحب سرکار تو مکہ کے ہے اصل مکہ کے یہ لوگ ہو کے ان سپاہیوں کی سرکار ہمارے پاس ہے مگر ہم سرکار کے لیے جان لگائے مال لگائے اولاد لگائے عزت لگائے سکون لگائے خطرے میں لیے ہاں سرکار پورا پیسہ اپنے لوگوں میں بانٹ دیں ان کے پرانے لوگوں میں لیے سرکار کی ایسے بات انصاری لوگوں ہونے لگی وسوسہ شیطان کا شیطان کا وسوسہ بولے کریں کچھ بھی نہیں آپس میں خوش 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 چل رہی سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو انصار کے سردار تھے
سيدنا سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه ایسا قصص نہیں کرتے ہو بہت بڑی حکمت والے آدمی وہ نگاہ سے سیدھا سرکار کے پاس پہنچ جاتے ہیں کہ یا رسول اللہ سارے انصار غمزدہ ہے پریشان ہے بولے کہ سارا مال آپ ابو سفیان ان کے بچوں کو اور بنو امیہ میں کاٹ دیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما کے آپ اے سعد یہ صرف قبیلے والوں کی رائے ہے یا تیری بھی رائے ہے یا رسول اللہ میرے کو سلوک تو ہو رہا ہے میں بھی اپنے خاندان کے لیے کبھی نصیب ہو رہا ہے رسول اللہ جنگ تو ہم لڑے کل تک تو انس کے دشمن ہمارے آپ کا جان کے پیاسے اور آج آپ پیسہ پورا پورا تھوڑا بھی نہیں ایک سنگل ایک سکہ ایک روپیہ اٹھا کر کسی انسانی مہاجر کی سرکار کی پورا کر پاتی بکریاں اونٹا سب پاتی تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا ناراض ہو گئے سعد کام کرو پورے انصار کو ایک بڑی باؤنڈری دے دو اور باؤنڈری کے اندر بلاؤ فارم ہاؤس میں رکھ سکتا ہے باؤنڈری باؤنڈری کے اندر بلاؤ اور دوسرے لوگوں کو نہیں آنے دینا چاہیے یہ رکھے ایک پیپر سے پورے حدیث اور فرنس کے ساتھ صحیح رہا ہے اس کا آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جمع کرو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ چاہتے ہیں جمع انصار سرکار بولے وہ فلاں بورڈ پہ جس کے آئے نا آپ کو شاید نہیں پورا مقدس جو آؤ آؤ بورڈ میں بلاؤ بورڈ میں بلاؤ پورا کو بورڈ میں بلا لیا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ دوسرا نہیں آنا ہے دوسرا نہیں آنا ہے مہاجرین آئے دروازہ کھول کے اندر لے لیے جی انصار پورے آ گئے مہاجرین کو بھی اندر لے لیے کیوں ان کو معلوم تھا سرکار فرمائے مہاجرین اور انصار ایک دوسرے کے ساتھ ہی پہلے فرمایا تھا جنگ میں جانے سے پہلے ان کو اندر لا لیے دوسرے لوگ آئے کہ حاضر بھائی مکہ میں مولانا ہمارے ایریا میں کیا ہو رہا ہے بولا آؤٹ تم کو اجازت نہیں ہے یہ بات صحابہ بھی سمجھتے تھے صحابہ سمجھتے تھے صحابہ کون ہے غیر صحابی کون ہے ان کو بولے تم ماں باپ دروازہ لگا کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اونچے مقام پر کھڑے ہوئے تشریف فرما ہوئے اور فرمانے لگے اللہ کی شان بیان کر کے اس کے بیان کرتے کہتے ہیں مجھے سننے میں آیا کہ بعض انسان کو یہ خیال ہو رہا ہے تم لوگ کو یہ خیال ہو رہا ہے کہ میں سارے کے ساتھ مار بنو امیہ اور طلقہ میں بانٹ دیا ہے کیا تم یہ محسوس کر رہے ہو سب خاموش ہو کسی حکمت میں نہیں ڈوبے خاموش رکھے خاموش رکھے اے لوگوں اے انسانیوں بتاؤ کیا تم گمراہ نہیں تھے اور نہ میں نے سب تم کو ہدایت دیا کیا تم آپس میں دشمن نہیں تھے میرے سب اللہ رسول کو آیا کیا تمہارے اندر بگاڑ نہیں تھا کیا تمہارے اندر بیماریاں نہیں تھے پریشانیاں فکر نہیں تھے اللہ نے تم کو میرے سب میں چڑھ دیا یا رسول اللہ آپ کو ہاتھ فرمایا آپ کا بڑا احسان ہے یا رسول اللہ آپ کا بڑا احسان ہے صحابہ کرام انصار مہاجرین سب گردن نیچے ڈالے ہوئے ایک ہی بات کر رہے اللہ رسول کا احسان ہے یا رسول اللہ آپ کا احسان ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تم نے سچ کہا لیکن اگر تم یہ بھی کہو گے تب تم سچے ہو گے کہ اے محمد اگر تم یہ کہو گے اے محمد تم تو اپنی بستی میں پریشان تھے ہم سہارا دیے بولا یہ بات اے انصاریوں کو ہم نے آپ کا سہارا دیا نہیں رسول اللہ آپ کا کرم بڑا ہو لیکن تم بولو جس کو پیسہ چاہیے تھا اس کو پیسہ ملا جس کو اونٹ چاہیے تھا اونٹ ملا جس کو بکرے چاہیے تھے بکرے
پڑا پیسے کے لیے کوئی کرنا پڑا عزت کے لیے کوئی کرنا پڑا پوزیشن کے لیے ان کو سرکار نے عطا کیے کوئی کرنا پڑا آقا رسول اللہ کے لیے سرکار فرمائے چلو ہم ساتھ مدینہ چلتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین و انصار کے ساتھ ایک دنیا ان کو یہ بڑا کر آئے اب بھی سمجھ میں نہیں آیا صحابی اور غیر صحابی کا فرق شافعی والا سمجھ میں آیا نہیں آیا ابو سفیان ہیں ان کی بنی یہ لوگ بھی تکلیف ہو پیسہ لے کے بھی تکلیف ہو پیسہ مل گیا پوزیشن مل گیا پھر سے سردار بنا دیے گئے سب کچھ ہو گیا لیکن عزت بھی نہیں سردار سردار بڑا بڑا پیسہ پیسہ بن کے لے لیے لینے کے بعد بات کیا ہو گئی رسول اللہ پوری ہو گئے ان کو پیسے دے کے بڑا دیے یہی بات تھی نا عزت تو نہیں ہوئی یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں پیسہ کلمہ پڑھ لیا جو عزت ملنا ہے وہ مل رہی نہیں پھر بھی ہم کو علی کے پیچھے چلنا پڑ رہا پھر بھی ہم کو بنو ہاشم سے دبکے رہنا پڑ رہا پھر کام کر کے مدینہ شفٹ ہو جائے اب چھوڑو اب مکہ چھوڑو مدینہ شفٹ ہو جاؤ مدینہ شریف شفٹ ہو جاتے وہاں پر بہت کوشش کرتے ہیں میں بہت تیز آگے بڑھ جاتا ہوں بہت کوشش کرتے ہیں کہ جگہ جگہ مولا علی کی عزت کو کم کر کے بتانا اوٹ پٹان کاما کرنا رشوت لینا شراب پینا غلطیاں کرنا خراب کاما کرنا کرپشن کرنا نہیں مسلمان ہو کر آگے پیسے کے واسطے مسلمان ہوئے اللہ اس سے کیا مطلب نہیں ہوئے جی پوزیشن کے واسطے جان بچانے کے واسطے مسلمان ہوئے اللہ اس سے کیا مطلب ان کو کوشش کرتے رہے لیکن ہر جگہ باقی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے فضائل مولا علی کے بیان کی سکتا ہوں کیوں بیان کریں پورے تمام سرکار کے بعد اس سرکار کی پوری امت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ تعلق جس میں کیے ہیں وہ مولا علی کے ہیں کیوں اس کی وجہ یہ ہے ایک تو مولا علی لائق اس وقت ہے کہ سب سے زیادہ سرکار اللہ کے بعد سب سے زیادہ تعلیم محمد رسول اللہ کی اور سرکار محمد رسول اللہ کے بعد سب سے زیادہ تعلیم علی بن ولی اللہ کی سب سے زیادہ بڑی تکلیف ہو کرپشن پھیلاتے لڑبڑ کرتے نخرے کرتے ستاتے جی نئے نئے مسلمان جو احسان جتلاتے قرآن میں ممنون علیک الاسلام نئے نئے اسلام کلمہ پڑھ کے آگے ہوتے ہم مسلمان نہیں ہوئے کیا ہمارے کو پیسے نہیں دیتے ہمارے کو پوزیشن نہیں دیتے ہم بھی تو کلمہ پڑھے نا اللہ رسول پر احسان جتا رہے ہیں ادھر انصار کو دیکھو سب کچھ بتا دیے تھے بولے نہیں اللہ رسول کا فضل ہے یہ وفادار ہے یہ دنیا کے پجاری ہے فرق ہے زمین آسمان کا آج وہ لوگ بولتے نہیں پورے سوالات صحابہ سب تمام اولیاء خاص کتب سے اوپر ہے بھائی اللہ کے واسطے الو بنانا بند کرو لوگوں کو بیوقوف بنانا بند کرو ہاں ہم ریال میں مہاجر ہیں انصاری ہیں سرکار کے جانبدار ہیں کوئی قیامت تک ان کے برابر نہیں ہو سکتا لیکن یہ سکھوں کے پجاری جان کو بچانے کے لیے کلمہ پڑھنے والے وقتوں کی خلاف میں جینے والے کہ یہ خوف و خواجہ سے آرہا ہو سکتے ہیں ارے ان کی لائف پر شرم حقیقت بتانوں میں میں ان کے قصوں کے اوپر اتنے تقریر کیا کہ خدا کی قسم بتا رہا میں ان کے پورے قصے سنا نہیں سکا آپ کو نہیں اپنے بیوی بچوں کو نہیں سنا سکا اتنی بے حیائی ہے کہ قصے کی زندگی میں یہ لائف پر ان خوف و خواجہ سے آرہا توبہ کرو توبہ کرو اللہ والا کی قبول نہ کرو ہاں جو سچے صحابہ ہے ان کی نگاہ میں کوئی نہیں ہو سکتا لیکن یہ طلباء متقاب ہے وہ لائن میں آ کے نہیں کھڑا کرنا صحابہ کی بے عزتی ہے یہ صحابہ کی بے عزتی ہے کہ دنیا داروں کو لا کر ان کی لائن میں کھڑا کرنا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عزتی کو رکھ دیا جب آقا صلی اللہ ایک مرتبہ ایسا ہوا جب زیادہ شراب کرنے لگے سرکار فرمائے اے قریش کے عرب سدھر جاؤ اپنی طرح ایک آدمی کو ذمہ داری دے دوں گا تو اس کو مار مار کر سنا کر دے گا صحابہ نے کم سمجھ کر علی ابن ابی طالب کو ڈال دیا سرکار میرے جیسے ایک آدمی کو ذمہ داری ہوگا تو وہ مار مار کر سنا کر دے گا تو وہ کھار تھی ہمارے باپ کو اس نے مارا چاچا کو اس نے مارا بھائی کو اس نے مارا آج بھی اگر ہم مدینے میں بدماشی اگر نہیں کر سکتے تو اس کی وجہ کیا ہے علی ابن ابی طالب کے ذمہ دار وہ ڈر تھا یقینی بات ہے نا مکہ میں ابو طالب کی وجہ سے پریشان مدینے میں علی بن ابی طالب کی وجہ سے پریشان تکلیف تو ہوگی بڑی تکلیف کی بڑی کھاپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا سرکار کا جیسا وصال ہوا واقعات بڑے گئے اس کے اندر
سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه وسلم عنه خليفه چن لیا جیسے خليفه چن لیا ابو سفیان تو اس سے کہاں جا رہا ہے مولا علی کے پاس آیا کہا ہاں ابو بکر خليفه بن گئے علی آپ رسول اللہ کے اصل جانشین اور ابو بکر کا اتنا چھوٹا قبیلہ قبیلہ بہت چھوٹا تھا سيدنا ابو بکر کا قبیلہ چھوٹا تھا اور فائٹر قبیلہ نہیں تھا انہوں نے فائٹر ہے نہ طاقت ہے نہ ان کے پاس مین پاور ہے ان کا اپنی خلیفہ بن گیا علی آپ اشارہ کرو میں پورا لشکر لے کے آپ کے ساتھ تیار ہو جاتا ہوں اپنا ابو بکر کو قرار دیں گے عمر علی علیہ السلام فرماتے ہیں ابو سفیان کفر کی بوتے ہیں بس آپ بنی گئی مسلمانوں کو روانہ چاہتا ہے آپس قتل کروانا چاہتا ہے ہاں دیکھو آپ کتنی جنگ تھی ہوئی تاریخ میں کیا ہو جاتا کہ مسلمانوں کا ایک ملک تھا علی نے حملہ کر دیا بدماش کے جذبات ایک ایموشنل موومنٹ ملا کر ہو رہا ہے مولا علی تو مولا علی ہے وہ حکمت کا شہر ہے وہ علم کا شہر ہے ایک سیکنڈ میں بچا لیے اور ابو سفیان کے اندر سے کفر کی بولی گئی سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت آئی پاس جا رہا ہوں سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آخری آخری دور میں ملک شام ملک شام آپ کو معلوم ہے ایران اور شام شام معلوم ہے نا سیریا جارڈن لبنان فلسطین یہ چار کنٹریز ملک شام مسلمان ہیں یہاں پر رومن امپائر قبضہ کر رہا تھا اور ایران اور عراق کے اوپر پرشین امپائر کنٹرول کر رہا تھا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں پرشین امپائر کو بھی کھڑا کیا گیا اور عراق اور ایران کا بیشتر حصہ پکڑ لیا گیا آزاد کرا لیا گیا پرشین امپائر کو باندھنا پڑا اور ادھر سے روم رومن امپائر کو بھی جو ہے دھرا دیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کے شکر پر ادھر کون جاتے ہیں ابو عبید بن جراح یاد رکھو ابو عبید بن جراح جاتے اور رومن امپائر کو ہرا دیتے کون سے ایریا میں ملک شام میں سیریا آج جو سیریا ہے وہ علاقے میں ہرا دیتے اور ان کو پیچھے رکھنا پڑا کنٹرول دے لیتے تھوڑے زمانے کے بعد کیا ہوتا ہے وہاں پہ بیماری پھیل جاتی پلیگ کرونا وائرس جیسا ہے نا اس ٹائپ کی بیماری ہے تو اکثر لوگ جانتے ہیں پلیگ بیماری پھیلتی بہت تیزی سے تو ان ٹائم پہ کیا کرنا پڑتا پھیلنے والی بیماری ہے تو کیا کرنا پڑتا بولو نا لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن کرنا پڑتا بالکل جب بیماری پھیلتی ہے تو سرکار کا حکم ہے پھیلنے والی اگر بیماری آئی اور اگر کوئی بیماری نہیں پھیلنے کے لیے اپنے علاقے میں ہی رہ جاتا بھاگتا نہیں وہاں سے اور وہیں پر مر بھی جاتا ہے تو اس کو شہید کا درجہ ملے گا کیونکہ اس کی وجہ اگر وہ بھاگ جاتا ہے تو اس کے ذریعے بیماری پھیل سکتی ہے برابر نا تو جب جیسا بیماری پھیلے طاعون پلیگ پھیلا حضرت ابو عبید بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر اس بیماری میں انتقال کر جاتا اب باہر سے مدینہ کیپٹل ملک شام کو کوئی دوسرا گورنر بھجا نہیں سکتے جا نہیں سکتے وہاں سے کوئی اپنی نکل گیا آنے سے کا لاک ڈاؤن چل رہا تھا خطرناک مسئلہ تو لوگ بولتے کہ یہ کام کریں گے کوئی گورنر تو رہنا پڑے گا نا سردار ابو عبید کا انتقال ہو گیا تو وہ لوگ لیٹر لکھتے کہ ہم اپنے پاس سے ان کو بنا لیتے حضرت عمر بولتے اوکے بنا لو کوئی ایمرجنسی کا صورت حال ہے بنا لو بنا لو اس سے بھی انتقال ہو گیا پھر اس کے بعد کس کو بناتے ہیں یزید کو بناتے ہیں کون یزید اب اس کے اندر بنا بیٹا یزید کو بنا لیتے مگر اس وقت سمجھ میں نہیں آتا ہے ایمرجنسی کی صورت حال کر کے کنٹینیو تھوڑا ٹائم گزرتا تھوڑا ٹائم گزرتا حالات پورے صحیح ہوتے بات کھلنے لگتی کہ رومن سے جتنی فائٹ ہو رہی ہے وہاں پہ ہم سمجھا کیا کر رہے ہیں جو جیت رہے جو علاقہ ادھر سے چاول آ رہا ہے گیہوں آ رہا گھوڑے آ رہے ہیں اونٹا آ رہے ہیں سو پہ تمہارے جمع ہو تلواریں جمع ہو رہی ہیں شیلڈ جمع ہو رہی ہیں سونا چاندی وہاں کے گھر میں چل رہا ہے ہاں پورا مال سرکاری خزانے سونا چاندی ان کے گھر میں جانے کا آرڈر ہے تاریخ میں ریکارڈ ہے کہ پورا علاقے کے گورنر کا آرڈر ہے جنگ لڑیں گے جو مال قبضہ ہوگا سرکاری بینک میں سونا اور چاندی میں رکھیں گے بڑا خطرہ ہے پیلس کا جمع کرتے جا رہے حضرت سیدنا عمر نے معلوم ہوتا ہاں یہ تو تناظر ہے
ये लोग तो बदमाश करेंगे ठीक हटाना पड़ेगा ये लोग ये छोड़ दीजिए बहुत सख्त है वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर सैयद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला ने खिताब फरमाते हैं और खिताब में सारे मुहाजिरीन अंसार जो सब पता ही है वो सब को बुला दे और ये खिताब है कि तुम खैर कौन है हज़रत सैयद उमर रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं इन्ना اے مہاجرین انصار یاد رکھو یہ حکومت کا کام طلقاء اس کے لائق نہیں ہے نہ طلقاء کی اولاد کو دینا یہ کام سزاوار ہے ہم نہیں دے سکتے دیکھو آج بھی یہ اس دن سے لے کر آج تک کسی صحابی کے زبان پر ان کو صحابی نہیں کہا گیا ان کو طلقاء کہا گیا خطاب ہو رہا ہے امیر المومنین کا کیا کہہ رہے ہیں حکومت ان کے ہاتھ کو دینا صحیح نہیں ہوگا طلقاء کو بھی نہیں دینا چاہیے نہ طلقاء کی اولاد کو دینا چاہیے لہذا میں یہ فیصلہ کر رہا ہوں کہ عن قریب جو طلقاء سیٹ میں بیٹھ گئے ان سے ہٹا کر مہاجرین اور انصار صحابہ میں سے کسی کو ہینڈ اوور کیا جائے گا یہ وقت حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ خطاب اور یہ پارلیمنٹ کے اندر یہ گزار منظور کر لی جاتی ہے اور اس کے منظوری کے چند دن کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو پیٹ میں چاقو دیا جاتا ہے پیٹ میں چاقو مار دیا گیا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ سے کون مارا چاقو کون مارا چاقو فیروز بن لولو کون ہے فیروز بن لولو مغیرہ بن شعبہ کا غلام مجوسی آپ کا پجاری یہ کس کا کس کا غلام ہے مغیرہ بن شعبہ کون ہے مغیرہ بن شعبہ معاویہ بن ابی سفیان کا پکا یار دوست کبھی آپ نے مجھے جیسا حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ڈیسیشن لی ہے کہ طلقاء کو سب پہ لے رہنا ہے یہ لوگ ختم ہو گئے ہٹا دینا ہے مسٹیک ہو گئی ان کو تو پرمیشن دیے کہ میرے کو تو مڑا ہوتا اور مڑت کے ساتھ اس کے بعد قائم آ جاتا خلافت کا حضرت سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جب نام آتا ہے انہوں اپنے خاندان انہوں بنو امیہ خاندان میں بنو امیہ خاندان میں دو تین ہیرے نکلے ایک حضرت عثمان ہے ایک عمر بن عبد العزیز ہے بیچ میں باقی پورا کوئلہ ہی ہونا ہے کوئلے سے روتے ہوئے ہیں تو بہر بات اپنا ان کا مقام بھر بڑا ایسے والے تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ سرکار کے داماد بھی تھے بڑے پیسے والے بھی تھے تو انہوں جو ہے پوری بنو امیہ کو کہا مشورہ کر کے بھائی حکومت تھاپنا ہے لینا نہیں لینا لینا نہیں لینا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکومت چلانے کا کوئی تجربہ نہیں گورننگ کا کوئی تجربہ نہیں بہت بڑے بزنس مین لیکن پولیٹکس میں کبھی بھی ان کا رول نہیں رہا جب یہ مسئلہ آیا تو ان سارے خاندان کو جمع کرے اس وقت تک ابو سفیان زندہ تھا اور ابو سفیان اندھا ہو گیا تھا جب سب مشورے کے لیے جمع ہو گئے اور مشورہ کر رہے تھے ایک ینگ بچے 18-20 سال کے بچے کے شولڈر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے ایک اندھا نابینا آدمی ابو سفیان گھر کے اندر داخل ہوتا اور سب آپس میں مشورہ کرتے ہوئے سنتے ہوئے یہ کہتا ہے الاصفہانی نے کتاب الاقوانی میں یہ روایت نقل کیا اور کتب میں بھی ایک حوالہ دیا جس کی سند صحیح ہے فرماتے ہیں جب ابو سفیان داخل ہوا تو اس نے کہنے لگا کیا آپس میں مشورہ کر رہے ہو کیا مشورے کی بات ہے لینا نہیں لینا کیا تھا رضی اللہ عنہ صحابی جلیل سیدنا یہ سرکار کے زمانے میں سرکار طلقاء کہہ رہے کہ انہوں نے لے مولا علی فرما رہے کس کی بول رہی ہے حضرت عمر کہہ رہے کہ طلقاء کسی کو نہیں بٹھانا چاہیے اور ابو سفیان خود کہہ رہا ہے کہ نہ جنت ہے نہ دوزخ ہے نہ قیامت ہے نہ حساب ہے نہ عذاب ہے جو بھی کچھ ہے یہ بنو ہاشم بیٹھے چلے اللہ کے نام پہ اور اپنی خود کی حکومت بنا لیے بیٹھ جائے ساتھ جانے کی کوئی بات نہیں ہے کوئی بات سمجھ میں آ رہی آپ کیا ایمان تھا یہ جیسا یہ چھوٹا ابو سفیان کہتا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ چھڑکی کے بچہ کام ہے اور نکل گیا اندھا ہو گیا لیکن مسلمان نہیں نکل گیا
لكن حكومة عدم شرط عثمان رضي الله تعالى عنه شرط عثمان رضي الله تعالى عنه political experience نہیں تھا سياسي تجربہ نہیں تھا ان کے خاندان میں لوگ پوزیشن حاصل کرتے گئے کوفہ کی گورنر شپ بصرہ کی گورنر شپ دمشق کی اور ایجپٹ کی اور یمن کی اور فلاں کی اور فلاں کی پورا ملک کنٹرول میں لے لیتے پورا ملک کنٹرول میں لے لیتے اور جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب لوگ ناراض ہو جاتے ان سے یہ پورا آپ کے خاندان میں بندروں کی طرح لوٹ ہمار مچائے ہوئے تھے کیا کریں گے احتجاج کرتے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوری خبریں ملتی نہیں تھی ان کے پاس ان کا میڈیا مسئلہ نہیں تھا جیسے کہ میں بتاؤں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ حادث شریفہ میں لیڈرز کے نام لیے لیڈنگ کا کام استعمال کیا لیڈنگ کا کام لیے گئے جی کسی کو آرمی چیف بنائے کسی کو چیف جسٹس بنائے کسی کسی کا نام لے کر بتائے کہ ان کو اگر بڑا بناؤ گے تو یہ فائدہ ان کو اگر بڑا بناؤ گے تو یہ فائدہ لیکن کبھی بھی سرکار سیدنا عثمان کا نام لیے گئے لیڈنگ رول نہیں لیے تھے کیونکہ ان کو پولیٹیکل ہر آدمی پولیٹکس نہیں کر سکتا ان کے بڑے پن کو استعمال کرتے ہوئے بنو امیہ پورے ملک پر کنٹرول لے لیا ہر طرف اپنے ادبی ہر آدمی نے اپنے ادبی اپنے جاسوس اور پیسہ بانٹنا رشوتوں کا کرپشن کا رقم سارا پتھر اتر کر دیے اور لوگ ناراض ہو گئے اور پروٹیسٹ ہونے لگا احتجاج کرنے لگے اور احتجاج کرتے کرتے آ کر سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے گھر کا گھیراؤ کر دیے احتجاج ہو رہا ہے مولا علی سیدنا عثمان کی جان بچا رہے ہیں اور پروٹیسٹ کرنے والے حملہ کرنا چاہ رہے ہیں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ جن کے لیے اتنی پریشانیاں اٹھائے وہ معاویہ بن ابی سفیان کو لیٹر لکھتے کہ پروٹیسٹرز میرے گھر تک آ گئے ہیں تھوڑی آرمی دمشق سے بچا بھیجو تاکہ میرے کو پروٹیکٹ کر سکے لیٹر مل جاتا پڑھ لیتے آرمی بھیجاتے ہیں آپ تصور کریں اب کون ہے سفیان گزر گیا ہے معاویہ کا دورہ گیا معاویہ بن ابی سفیان آرمی کو نہیں بھیجنا ہے کس کے لیے جو ان کو مٹھایا جو ان کو کھلایا جس کی وجہ سے وہ چلے مل جایا گنگائی لوگ گھس گئے بہت زیادہ ممکن ہے کہ اسی کے لوگ تھے پورے شواہد ملتے اور سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو شہید کر دیے اور سارا مشہور ہو گیا کہ علی کے لوگ حضرت عثمان کو شہید کر دیے اب لوگ کہتے ہیں مولا علی خلافت قبول کر لیجیے مولا علی چل بھاگا سے دباؤ نہیں کرا سے کوئی نہیں ہوگا پورا کام خراب کر دے کے اب آئے پورا کیوں رہے اب آئے بند کرو دروازہ باہر کھڑے رہے علی اللہ کے واسطے قبول کر دو اللہ کے واسطے قبول کر دو آپ کے سوا کوئی نہیں سنا سکتا کوئی نہیں سنا سکتا مولا علی علیہ السلام اس کی بات کر جو ہے ٹھیک ہے کہہ کر قبول کر دے اور فرما دے ہمیں کھاؤں گا نہ کھانے دوں گا اور مولا علی علیہ السلام جو ہے بیعت کر لیتے اور خلافت کا خلافت کی بیعت سب سے لے لیتے سارے علاقے مولا علی علیہ السلام کنٹرول میں آ جاتے معاویہ بن ابی سفیان بتا نہیں ہم نہیں مانتے ہم نہیں مانتے کیوں نہیں مانتے صاحب کیوں نہیں مانتے پورا عالم اسلام مان گیا ہے نہیں نہیں پہلے حضرت عثمان کے قاتلوں کو سزا دیو انصاف کرے تو ہم ہاتھ پہ بیٹھ کر آپ بڑا مانتے ہیں مولا علی بیسک آپ سے سوال جج صاحب کو آپ بولتے کہ جج صاحب انصاف کے لوگ ہوتے ہیں یا آپ بولتے ہیں اگر آپ انصاف کرے تو جج مان دو جب تک مانتے ہی نہیں کون ہے کیا بولتے ہیں جج مانتے عدالت مانتے تو مانتے نا مولا علی علیہ السلام یہی تو فرماتے ہیں ان کو تو جج اور بڑا خلیفہ مان بٹھا کر انصاف کرا دیتا ہوں وہ کہتے ہیں مانتا ہی نہیں مانتا ہی بڑے اس میں لیٹر جاتے آتے بڑے قصے کہانیاں ہیں بغاوت کر جاتا بغاوت کر جاتا حضرت عمر فرمائے تھے نا تو لغاب کو حکومت دینے دینا ایک طریق کو حکومت میں نہیں بغاوت کر دیا اور مسلمانوں کو دو دو بانٹ دیا دو حصوں میں بڑھ گیا عالم اسلام اب جنگ پہ جنگ ہو رہی ہے حقیقت بتا رہا ہوں جنگ کے جمع کے پیچھے انہیں لوگوں کا اب جو سالمان سمجھنا ہے وہاں سمجھ رہے ہیں ہم زیادہ ڈیٹیل میں جا نہیں سکتے جنگ جمع معاملے کے ساتھ نہیں بھی لیکن ریزن مین یہ لوگ تھے انہوں لڑایا جنگ جی اور جنگ سفین ہوئی جنگ سفین میں ہار گئے تھے علماء ہار کے اوپر قرآن اٹھا لیا آپ بولو شاپور والوں اگر کوئی آدمی قرآن کو نیزے کے اوپر لاٹھی کے اوپر ایسا لگا کے اگر اٹھایا تو آپ اس کی عزت کرا دیتے ایسا کر سکتے کوئی نہیں کر سکتے نا ایسا مگر بنو نہیں آئے پورے قرآن اور معاملے کے اور عمل قرآن سے رشتے والے ایسے نیزوں کو قرآن لگا کے اٹھا لیا
قرآن کو حاکم بنا لیں گے لڑائی بھی کرو اس طرح سے ہم نے اقدام کیا پہلا بڑے واقعات ایسے پیچھے اور جنگ روکنا پڑتا کچھ ٹائم گزرتا ہے جان ختم ہو جا رہی سر نہیں پانچ دس منٹ میں ختم کرائیں گے جی تو کیا ہوتے ہیں مولا علی علیہ السلام جنگ روک دیتے ہیں اور جنگ روکنے کے بعد پھر کچھ تیاری ہوتے رہتی ہے کہ یہ باقیوں کو میں جو الفاظ بول رہا ہوں بہت لوگ اس پر اعتراض کریں مگر خدا کی قسم بتا رہا ہوں باقی معاویہ بن ابی سفیان کو باقی سرکار کی طرف سے کہا گیا ہے سرکار کی طرف سے کہا گیا ہے تو اگر میں باقی کہہ رہا ہوں تو میں نہیں اگر کسی کو تکلیف ہوئی تو سرکار سے ناراض ہو کے بتائیں اور میں باقی اگر کہہ رہا ہوں تو یہ میرے الفاظ نہیں ہے معاویہ بن ابی سفیان کو باقی سیدنا امام حسین کہا کرتے تھے باقی اور سرکار بنو ہاشم سرکار کے خاندان میں معاویہ کو فرعون کہا جاتا تھا بات آئی تھی تم منافق کلام
منافق کے تین نشانیاں ہیں بعض روایتوں میں اربع چار نشانیاں ہیں اذا حدث کذبا جب بولتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے واذا قعد احلف جب وعدہ کرتا ہے تو وعدے کے خلاف کرتا ہے واذا دمن خان جب اس کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو امانت میں خیانت کرتا ہے اور ایک روایت میں چوتھا پوائنٹ آتا ہے واذا خاصم بجر جب بحث کرتا ہے تو فسق و فجور گالی کے لیے جو پسند اٹیک پر آ جاتا ہے چاروں نشانے معاملے کے اندر دیکھو بلکہ اس سے آگے منافق کی ایک نشانی میں بھی تو آدمی منافق کہتے ہیں پورے نشانیاں منافقوں کی مل گئے اور مولانا کہہ رہے ہیں صحابی رضی اللہ عنہ شرم کرو دور کر بڑھ جاؤ منافق تھا نو کلاسز سے لاسٹ کلاس یہ تھا کہ جب معاویہ بن ابی سفیان کا انتقال ہوگا آپ صبر کریں نا مولا علی شہید ہونے کے بعد تو حکومت ملی نا جی برابر ہے مولا علی شہید ہونے کے بعد حکومت ملی نا ایک آدمی کا انتقال ہو گیا اب بھی گالی دے رہے ایک سال گالی دے رہے ہر جمعہ میں گالی دے رہے ہر مسجد میں ہر جمعہ میں گالی دے رہے پورے ملک میں گالی دے رہے کیا ہے انتقال ہو گیا ختم ہو گیا وصال ہو گیا ان کی تقریب ہو گئی مگر کیا ہے یہ حسن ہے یہ جنت ہے وہ جو عتبہ کی لاش اٹھائے وہ جو ابو جہل کی لاش اٹھائے تھے وہ شیبہ کی جو لاش اٹھائے تھے جنگ کے بدر میں جو پٹے تھے احد میں جو پٹے تھے خندق میں جو پٹے تھے خیبر میں جو پٹے تھے دین وہ لاوا پٹ رہا ہے اندر وہ بہت سے بہت ہاشم جو اسلام سے پہلے بھی وہ بہت تھا اسلام میں آنے کے بعد وہ تھا ورنہ آپ کو کیا لاجک ہے ارے معاویہ کی ماں کر رہے تھے نا جب جنگ احد ہوئی حضرت حمزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو دھوکے سے شہید کیا گیا دھوکے سے مار دیا ان کو ہو گیا نا لے لیا لگا نہیں لاش کو اٹھا کر کے کرائے کان کاٹے ناک کاٹے پیٹ پھاڑے دل نکالے گردے نکالے کلیجہ نکال کے دانتوں سے چبا رہے معاویہ کی ماں یہ معاویہ کی ماں دانتوں سے چبا رہی ہے آپ کو مار دیا نا ختم نہیں ہوا نہیں اندر ایک شیطان پھٹ رہا ہے اندر ایک شیطان ہے بغض اور نفرت کا ایک لاوا پھٹ رہا ہے بنو ہاشم کے لیے خاندان رسول کے لیے اور اسپیشلی ابو طالب علی بن ابی طالب کے لیے مولا علی ابو طالب کے لیے لاوا ہے اندر لاوا 20 سال ممبروں پر گالیاں دیے گئے مگر وہ لاوا نہیں پہنچا ابھی ختم نہیں ہوا ابھی ختم نہیں ہوا 20 سال کے بعد 50 ہجری میں امام حسن علیہ السلام شہید ہوئے ان کو بھی زہر دیا گیا اور ہزاروں میں لڑے مجھ سے زہر دیا ہے معاملہ تاریخ نکالیں تو بہت بڑی جائے گی میں آپ پھر بتایا میں بڑی سیریز کے ایپیسوڈ میں لایا اگر جب یہ ایپیسوڈ لمبا ہو گیا یہ اب سیدنا امام حسین علیہ السلام کا وقت آیا سیدنا امام حسین علیہ السلام کو زبردستی یزید کے ہاتھ پر بیعت کرنے کی بات کی جا رہی سیدنا امام حسین علیہ السلام بیعت نہیں کی گیا کیونکہ بیعت کرنا کیا تھا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے یہ بڑا امپورٹنٹ بات بتا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرمان تھا جی کیا فرمان تھا تھوڑا سا توجہ کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے تو لتا اور بتا ایک گروہ کلمہ پڑھ لیے لیکن برے لوگ ہیں ان میں سے کچھ اچھے بھی نکلے بعد میں لیکن اوورال برا طبقہ ہے برابر تو لتا اور بتا کلمہ پڑھنے والے مسلمان مگر صحابی جی پھر ان کے اوپر کون ہے مہاجرین اور انصار مہاجرین اور انصار اچھے نیک لوگ کبھی کبھی ان سے غلطی ہو جاتی ہے انسان سے غلطی ہوتی نا جی کوئی ایسا انسان ہے کہ جس سے غلطی نہیں ہوتی برابر تو لقاء اور متقاء بدماش لوگ خراب لوگ جن سے کبھی کبھی اچھائی ہو جاتی اور مہاجرین اور انصار وہ اچھے لوگ ہیں جن سے کبھی کبھار غلطی چھوٹی یا بڑی غلطی ہو جاتی ہے یہ ہو گیا جی مولانا ذکر اہل بیت کا جلسہ ہے اہل بیت کا نام تو لے لو ہمارا نام ہے تو وقا اور تقا کو پہچان لیے گا مہاجرین اور انصار کو پہچان لیے اب اہل بیت کہاں ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تو وقا اور تقا کا جوڑا بنایا تو یہ ایک جیسے ہیں یہ لوگ ایک جیسے ہیں مہاجرین اور انصار کا جوڑا بنایا فرمایا یہ دونوں ایسے ہیں
آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے میرے تابع تم کو پتہ تھا نہیں کتاب اللہ کی حضرت میں تمہارے درمیان سب سے پسند دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں ایک میرے کے بیت اور احترام اللہ کی حضرت اہل بیت کا جوڑا قرآن کے ساتھ بنا ہے سمجھنا ہے یہ بات یہ فرق ہے فرق ہے ان کا انسانوں کے ساتھ نہیں بنا ہے کہ وہ خراب انسانوں کا ایک ساتھ بنایا اچھے انسانوں کا ایک ساتھ بنایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کو جوڑا قرآن کے ساتھ بنایا کیوں پھر نیچے سے آؤ یہ خراب لوگ ہیں جن سے کبھی کبھی اچھا کام ہو جاتا ہے وہ اچھے لوگ ہیں حاجی عمر صاحب کون ہے حاجی عمر صاحب کون ہے اچھے لوگ ہیں کوئی کون ہے اچھے لوگ ہیں کبھی کبھی ان سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں اہل بیت کون ہے اہل بیت رسول اللہ کا حصہ ہے جس سے کبھی غلطی ہوگی اہل بیت کون اہل بیت علی بن ابی طالب فاطمۃ الزہرا حسن بن زہرا حسین الشہید یہ پنج کنتار ہے جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسین منی حسین میرے جسم کا حصہ ہے الحسن منی حسن میرے جسم کا حصہ ہے حلال رشوت خوری حلال زناکاری حلال تو اب حسین کو
کو مارنا نہیں ہے اب حسین کو چھپانا ہے اب حسین کو چھپانا ہے حسین کو مار کر مار کے تو شہید کہہ رہا ہے جھکانا ہے جی گھٹنوں کے بل لانا ہاتھ میں ہاتھ دلوانا ہے زبردستی کرو مدینے میں مدینہ سے نکل گئے مکہ چلے گئے جاؤ زبردستی کرو مکہ میں مکہ سے نکلے ہیں کوفہ والے ادھر آ گئے کوفہ پہنچنے سے پہلے گھیر لیے کتنے آدمی تھی کتنے آدمی سو سوا سو ڈیڑھ سو اس سے زیادہ تو نہیں تھے نا کتنے آدمی تھی ڈیڑھ سو زیادہ سے زیادہ کی روایت بتا رہا ڈیڑھ سو آدمی میں مرد بھی ہیں بڈھے بھی ہیں عورتیں بھی ہیں بچے بھی ہیں سب گرا کے ڈیڑھ سو پہلے سے ایک ہزار کا لشکر گھرا ہوا ہے اوپر سے اور پانچ ہزار کا لشکر پھر بیک اپ میں 30,000 کا لشکر اور پیچھے لگا ہوا ہے میدان میں نہیں آیا 30,000 کا بیک اپ ہے پانچ ہزار آدمی کا لشکر گھیر لیا ہے جی اب کیا کر رہے ہیں اریسٹ کرنا کہ کتنا ٹائم لگتا ہے اگر آرمی کے لوگوں کو 150 آدمی کو پکڑنا ہے کتنا ٹائم لگتا ہے آج کی پولیس کے حساب سے ایک گھنٹہ لگتا ایک گھنٹے میں 150 آدمی کو کھانے پہ پانچ ہزار کے آرمی والے نہ گرفتار کر رہے ہیں نہ کھانا کھانے دے رہے نہ اریسٹ کر رہے ہیں جانے دے رہے ہیں نہ پانی پینے دے رہے ہیں کھانا بند کرو پانی بند کرو دھوپ میں تپا دو دور دور سے تیرا چلاؤ تکلیف پہنچاؤ چھوٹے چھوٹے بچے پیاس میں رونا ادب قدر کرنا ہمارے پاس آپ کو اٹھاؤ پانچ ہزار کی آرمی 150 مرد بچے عورتیں اچھا آپ لوگ ذرا بیٹھ جائیے بڑا جگہ صاحب بیٹھ جائیے اچھا سنیے میری بات بس میرا آواز آ رہا ہے اگر آپ لوگ پورا سائلنٹ رہیں گے تو میرا آواز آئے گا آخری والے بولیے میرا آواز آ رہا ہے چلو سنو آگے تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کو گھیرے میں لیا گیا پانچ ہزار عون کو شہید کیا گیا عباس کو شہید کیا گیا عباس کو شہید کیا گیا ابو بکر کو مولا علی امام حسن کے اولاد امام حسن کے بیٹے کا نام ہے ابو بکر کو شہید کیا گیا عمر کو شہید کیا گیا محمد کو شہید کیا گیا حسین کو نہیں مار رہے غور کر رہے ہیں آپ ایک ایک بیٹے کو مارا جا رہا ہے سمجھ میں آ رہی بات ایک ایک کو شہید کیا جا رہا ہے بچے بچے کو شہید کیا جا رہا ہے حسین دیکھو جب آپ غور کرو ایک بچ کے ٹوٹے پڑا ہے اور ایک بچہ ہے جو گود کا ہے ایسا اٹھائے ہوئے بچے کو اس کو تیر مارنا آسان ہے بولو نا چھ فٹ کے آدمی کو تیر مارنا آسان ہے یا وہ ایک فٹ کا بچہ جو گود کے اس کو مارنا آسان ہے مگر آپ کا نشانہ علی حسن کے ہاتھ میں لگ رہا ہے حسین کے گلے پر نہیں لگ رہا ہے کیا کرنا چاہتے ہیں حسین کو چھٹانا چاہتے ہیں کہ اگر حسین نام لیے اگر حسین نام لیے تو پھر سے شراب حرام ہو جائے گی سود حرام ہو جائے گا کاروبار خراب ہو جائے گا اور سب اسلام کہلائے گا دین محمد ختم ہو جائے گا اور بنو امیہ کا دین نافذ ہو جائے گا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں شراب حرام ہے بنو امیہ کے دین میں شراب حرام ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اندر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے اندر سود حرام ہے ظلم کرنا حرام ہے بیوہوں کا مال کھانا حرام ہے معاویہ اور یزید اور بنو امیہ کا طریقہ شروع سے یہ رہا ہے ڈرانا مارنا عیاشی کرنا پیسے پر کنٹرول کرنا وہ چاہتے تھے کہ حسین جھک جائے تو دین محمد ختم کر دیا جائے گا مگر قربان جائے سیدنا امام عالی مقام سید الشہداء سیدنا امام حسین علیہ السلام کی استقامت کو وہ کھڑے رہے وہ سمجھ رہے تھے دیکھو دوسرے بہت سارے صحابہ اس وقت زندہ تھے بہت سارے لوگ اس وقت زندہ تھے لیکن سارے لوگ اپنی جان بچانے کے لیے گھروں میں بیٹھ گئے بہت سالوں نے یزید کی بیعت نہیں کر لی لیکن امام حسین کھڑے ہیں دیکھ رہے ہیں بیٹا مار دیا گیا کھڑے ہیں
دوسرا بیٹا مار دیا گیا چھ چھ آٹھ آٹھ بھتیجے مار دیے گئے ہیں جی یہ قتل ہو رہا یہ قتل ہو رہا کھڑے سے کھڑے ہیں کھڑے سے کھڑے ہیں اور آخر میں وقت آتا ہے جب ایک وقت آتا ہے جب سب ختم ہو جاتے اور کوئی راہ نہ بچتی پھر سیدنا امام حسین علیہ السلام جب القدار ہو جاتا چاہے کچھ ہو جائے یہ چھپنے والے نہیں ہے تب امام حسین علیہ السلام پر بیٹھ کرتے اور ان کو شہید کر دیا جاتا لوگوں میں بات ہے کربلا نہیں سنا رہا کربلا کیوں ہوا تو سنا رہا کربلا کرنے کا مقصد تھا کہ حسین کو جھکا کر دین محمد کو ختم کر دیا جائے ابو سفیان اور معاویہ کے دین کو اسٹیبلش کر دیا جائے بنو امیہ کے دین کو اسٹیبلش کر دیا جائے لیکن امام حسین علیہ السلام سردار نگر دست در دست یزید حق تھا کے دیوارے لا الہ بست حسین نا اللہ لا الہ کی بنیاد حسین ہے ایسا کیسا ہے ایسا ہے کہ اگر حسین ڈگمگا جاتے تو پھر زمین پہ لا الہ الا اللہ کہنے والا کوئی نہیں بچتا آج مولوی اگر قرآن اور حدیث پڑھ رہا ہے صدقہ حسین کا ہے آج ہم اگر اللہ کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں صدقہ حسین کا ہے آج اگر اسلام میں بیوہ کو اس کے حقوق کیے جا رہے ہیں ویمن کو رائٹ مل رہے ہیں چلڈرن کو رائٹ مل رہا ہے فائنینشل اکوالٹی کی بات ہو رہی ہے جی کاسٹ اکوالٹی کی بات ہو رہی ہے ہیومن جسٹس کی بات ہو رہی ہے تو صدقہ ہے حسین کا صدقہ ہے حسین کا حقہ کے بنانے لا الہ بست حسین جب سیدنا امام حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا اور آپ کے سر مبارک کو یزید کے دربار میں لایا گیا یزید کے دربار میں لایا گیا تو کیا الفاظ بولا یزید کیا الفاظ بولا ہے دادا سے الفاظ کو دہرایا ہے دادا نے کیا کہا تھا ابو سفیان تلقفوها بالرومیہ تلقف الطفل للکرة فإنه لا جنة ولا نار ولا حساب ولا عذاب انہا الملک جی بنو امیہ چھوٹے بچے سکون کے بول بھی کرتے ہیں بس سکون کے حکومت کو پکڑ لو چانس ملا چھوڑنا نہیں یاد رکھو نہ کوئی جنت ہے نہ کوئی دوزخ ہے نہ کوئی قیامت ہے نہ کوئی عذاب ہے جو کچھ گیم ہے بس کنٹرول پاور ملک کا کنٹرول بادشاہ کا کنٹرول لینا ہی ہے سب گیم یہی ہے یا ابو سفیان کے جملے تھے نا سنایا نا تھوڑی دیر پہلے جب امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک لایا جاتا تو یزید بن معاویہ کہتا ہے بڑے اشعار ہے اس کے ملعون کے بڑے طویل من کے اشعار ہے اس میں شعر ہے یزید پھیر کر کہتا ہے وہی دادا بابی اخبار پر اٹھا کر کہتا ہے کہتا ہے لعنت بنو ہاشم بالملک لعنت بنو ہاشم بالملک فلا ملل الاذى ولا رحم النظر لعب بنو هاشم بالملك فلا ملك اتى ولا رحم نزل بنو هاشم نے تو یہ اپنا امپائر کھڑا کرنے کے لیے ملک کے ساتھ مذہب کے نام پہ گیم کھیلا تھا سچ بات تو یہ ہے نہ کوئی جبرائیل نام کا فرشتہ آیا تھا نہ کوئی قرآن اترا سب گیم ہے بنو هاشم کا یہ جی اس وقت سے شیخ الاسلام اللہ علیہ وسلم کہا جس کا بولے کہ یزید کمینہ تھا نہیں یزید کافر تھا اور یزید جو کفر کی بات کر رہا تھا نا وہ اس کا اپنا نہیں تھا وہ اس کے حق تعالیٰ کا جملہ تھا جو پڑھا کر کہہ رہا تھا جی اب آپ کو طے کر لو جی آپ کو طے کر لو کہ بنا ہے نام اللہ پنج دل کے ساتھ رہنا ہے کہ بنو امیہ کے ساتھ رہنا ہے کون ہے رسول اللہ عنہ علیہ السلام اور کون ہے لعنت اللہ علیہ اجمعین بہت ضرور کون ہے جو ایمان کا نمان کا ہے اور کون وہ بنا رہا ہے نمائندہ بنا رہا ہے جو کو طے کر لو یہ بہت ہو گیا علماء کا کھیل کود کرنا عوام الناس کے سبب کے ساتھ نہیں نہیں انہوں بھی بڑے دین تھے رضی اللہ عنہ انہوں بھی بڑے دین تھے رضی اللہ عنہ نہیں بابا جی وہ ابو سفیان اور فردہ کا گندا خون تھا جو نسل آگے چل کر یزید کے روپ میں نظر آئی جی وہ بخش والا خون تھا وہ نفرت والا خون تھا میرا عقیدہ نہیں جو اوپر سے سب کے عقیدہ بیان کر رہا ہوں یہ جو قصیدہ پڑھا پڑھتے ہیں نا سب سے زیادہ مولانا لوگ پڑھتے ہیں قصیدہ مولا یا صلی وسلم قصیدے پڑھ پڑھ کے نظرانے ان کے گھروں میں جا کر جی میلاد والے
کتنے قصیدے پڑھ پڑھ کے پیسے لیتے وہی امام حسینی رحمۃ اللہ علیہ جو قصیدہ بندہ لکھے انہوں نے لکھا ہے کہ وہ آدمی صحیح مومن وہ آدمی صحیح کیسے ہو سکتا ہے جس کو ہند نے مانے کی مانے ہند بہت سے اہل بیت کا دودھ پلایا ہے جو بہت سے اہل بیت کا دودھ پیا ہے وہ صحیح کیسے ہو سکتا ہے یہ قصیدہ بندہ لکھنے والوں کا عقیدہ ہے اگر فتویٰ لگانا ہے حبیب احمد پہ صرف کیوں لگاتے جتنے لوگ لکھے ہیں اللہ کی عزت کی قسم کوئی بات مشکلوں کی کتاب سے نہیں بیان کر رہا جو بھی کہا پورا ذمہ دار ہوں اہل سنت و جماعت کی کتابوں سے کہا پڑھا ہوں سن کے نہیں بیان کر رہا اس وقت پڑھا ہوں کتابیں میرے پاس ہے مار کے لیے بیٹھے بیٹھے ہوئے تھے 20 سال کی میری محنت ہے اس کے اوپر یہ بات سب کچھ ہے اہل آن شاہپور اور اہلیان یوگی مبارک ہو آپ کو مبارک ہو کہ آپ لوگ کو حضرت سیدنا جلال الدین چندہ حسینی رحمت اللہ علیہ حسینی سادہ حسینی گھرانے کا دامن آپ کے ہاتھ میں آیا ہے حسینی حسنی حسنی حسینی سادات سے ان کے دامن سے وابستہ رہو ان کے دامن سے وابستہ رہو اور نانا بدلنے کا بھی طریقہ ہے اور نام کے ساتھ حسینی حسنی کی بہت معاملے معاملے کر رہے جی دوا خانے میں چینج ہوا سو رکھتا ہو وہ دوا خانے اس کے اوپر نہیں جانا ہو جو کام خاندان بدل رہے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرمائے ہیں جو لوگ اپنے خاندان کا نام چینج کرتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت دیکھنا اگر کوئی اپنے آپ کو سید بول رہا ہو تو بنو میاں بنو میاں کے فضائل بیان کر رہا تو مطلب کہیں نہ کہیں کہیں نہ کہیں گڑبڑ ہے اس کا کچھ گڑبڑ ہے یہ حقیقت بتاؤ اگر دیکھیے ٹائم بہت زیادہ ہو گیا بات ختم کرنا ہو تو میں یہ سبجیکٹ پہ نکلوں گا یہ سبجیکٹ پورا حدیث سے ثابت نہیں ہوگا بالکل بتا رہا ہوں گارنٹی کے ساتھ حدیث شریفہ میں لکھا یہ جو منافقت کرتے ہیں نا نام ادھر ادھر لگاتے ہیں ان کا فیور کرتے ہیں یہ منافق کی اولاد ہوتی سردار فرما لے رہی ہے ناقص کی اولاد ہوتی بہرحال آپ لوگ کو مبارک ہو کہ آپ لوگ سید صاحب کی دلالی پر یہاں پر آئے یہ دربار سے وابستہ ہو جہاں پر بھی رہو بنو ہاشم کے ساتھ رہو جہاں پر بھی رہو حسنی حسینی سادات کے ساتھ رہو لیکن صرف اہل بیت کے ساتھ نہیں بلکہ قرآن اور اہل بیت کے ساتھ قرآن اور اہل بیت کے ساتھ شاہپور والے آپ لوگ حسینی سادات سے وابستہ ہیں مبارک 50% کی رعایت کا انتظار کر لیے قرآن پڑھو قرآن پڑھو باقی 50% قرآن کے پاس باقی 50% قرآن پڑھو قرآن سمجھنے کی کوشش کرو قرآن کو بھی سمجھ آیا تو آگے صاحب سے پوچھو صاحب کے فضلدار شہزادوں سے پوچھو مولانوں سے پوچھو مگر قرآن سمجھو قرآن پڑھو تم میں سے ہر ایک پر قرآن پڑھنا لازم ہے کہ یہ دونوں کو پکڑے تو ہدایت کی گارنٹی ہے دونوں میں سے کوئی ایک بھی چھوٹ جائے تو ہدایت مل بھی سکتی ہے گارنٹی نہیں گارنٹی دو آپ سمجھ میں آ گیا نا تو لتا ہوتا تھا یہ سرکار کو دیکھ سو مسلمان برے لوگ ہیں کبھی کبھی کوئی اچھا بھی کر دیتے ہیں کوئی ایک آدھ اچھا آدمی بھی نکل جاتا ہے مہاجرین اور انصار یہ اچھے لوگ ہیں ہمیشہ ان کا ادب کرنا زبان پر ادب اپنے حال لوگ کو کچھ غلطی نظر آتی تو برا بلا بول دیتے نہیں ادب صحابہ ہے یہ رسول اللہ ان کی تعریف کی ہے قرآن ان کی تعریف کیا ہے مہاجرین اور انصار صحابہ کرام کا ادب کرنا کبھی کبھی ان سے غلطی ہو جاتی ہے اور گارنٹی قرآن اور اہل بیت کے ساتھ ہے اللہ تبارک و تعالی اگر توفیق عطا فرمائے تو انشاءاللہ تعالی کبھی اس کی سیریز بنائیں گے اور ڈیٹیل اللہ تبارک و تعالی ہمارا جمع ہمارا قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن اور اہل بیت کا فیض عطا فرمائے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے گھرانے سے ہم کو فیض عطا فرمائے وابستگی مضبوط فرمائے اور ان کے وفادار ہم کو بنائے ہم سے بہت زیادہ لینے کی معافی چاہتا ہوں وما علینا الا البلاغ السلام علیکم و رحمۃ اللہ